ایمان بالیوم الآخر کا مطلب یہ ہے کہ ہم لازمی طور پر لا محالہ اس دن کے یعنی آخری دن قیامت کے دن کے آنے کا یقین رکھیں، اس پر ایمان لائیں، جیسا کہ قرآن میں آتا ہے وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور پھر اس کے مطابق اپنے اعمال کو ڈھالیں، کیونکہ عمل ایمان کا حصہ ہے۔ تو صرف یہ مان لینا کافی نہیں کہ ایک دن آنے والا ہے جس دن ہر چیز کا اینڈ ہو جائے گا اور پھر سب کا حساب کتاب ہوگا، بلکہ اس دن کی تیاری کرنا بھی ضروری ہے۔ عقیدہ آخرت پر ایمان اسلامی عقائد کا اہم جز ہے۔ قرآن و حدیث میں اکثر اسے عقیدہ توحید کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ یہ عقیدہ آخرت ایک جامع اصطلاح ہے اور اس میں اخروی زندگی اور اس کے متعلق کئی امور شامل ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ انسان مر جاتا ہے اور اس کی برزخی زندگی شروع ہو جاتی ہے۔ دنیا، برزخ اور آخرت یہ تین مختلف عالم ہیں۔ برزخ انسانی زندگی کا وہ مرحلہ ہے جو دنیا اور آخرت کے درمیان ہے۔ عالم برزخ دراصل قبر ہی کی زندگی ہے۔ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے۔ اگر کوئی اس منزل کے امتحان میں کامیاب ہو گیا تو بقیہ منزلیں بھی کامیابی سے طے کر لے گا، اور اگر کوئی یہاں ناکام رہا تو آگے بھی مسلسل ناکامیاں ہیں۔ اس لیے بدکار، فاسق و فاجر جب مجرم اور ملزم قرار دیا جاتا ہے تو اسے قبر ہی میں صبح و شام عذاب سے گزرنا پڑتا ہے، اور یہ عذاب اتنا ہی کافی ہے کہ اسے بار بار یا روزانہ جہنم کی آگ دکھائی جائے۔ اسی کو قرآن مجید اور احادیث نے عذاب قبر سے تعبیر کیا ہے، اور یہ دکھایا جانا اس لیے بڑا اہم ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات آپ کوئی خراب سا منظر دیکھ لیتے ہیں تو زندگی بھر نہیں بھولتے، اس کا آپ کے دل پر ایک گہرا اثر ہوتا ہے۔ تو بھلے انسان اس اصل جہنم میں نہ بھی پہنچے، لیکن اگر اس کو روز یہ بتایا جائے صبح و شام کہ یہ تمہارا ٹھکانہ ہے اور جہنم پوری ہولناکیوں کے ساتھ اس کے سامنے ہو، تو کوئی عذاب نہ بھی ہو تو صرف یہ دکھایا جانا ہی بہت بڑا عذاب ہے۔ اسی کو قرآن مجید اور احادیث نے عذاب قبر سے تعبیر کیا ہے۔ آل فرعون کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، سورۃ المؤمن 46۔ دوزخ کی آگ ہے جس کے سامنے یہ ہر صبح و شام لائے جاتے ہیں، جبکہ روز قیامت انہی کے لیے یہ حکم بھی ہوگا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی فرمان ہوگا کہ فرعونیوں کو سخت ترین عذاب میں ڈالو۔ عذاب قبر کے بارے میں ام المؤمنین حضرت عائشہ نے آپ سے دریافت کیا تو آپ نے فرمایا ہاں عذاب قبر برحق ہے۔ بخاری کی روایت ہے یہ، یعنی اس پر ایمان لانا ضروری ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف خود قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے بلکہ صحابہ کرام کو بھی اس کی تلقین کرتے۔ ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا جب تم میں کوئی فوت ہوتا ہے تو اس کی قبر میں صبح و شام اس پر اس کی جگہ پیش کی جاتی ہے، یعنی اگر وہ جنتی ہے تو جنت اور اگر جہنمی ہے تو جہنم اس کے سامنے پیش کی جاتی، اور کہا جاتا ہے یہ تیری اصل جگہ ہے جہاں قیامت والے دن اللہ تعالیٰ تجھے بھیجے گا۔ انس بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ کہیں تم عذاب قبر کے خوف سے دفن کرنا ہی نہ چھوڑ دو تو میں ضرور دعا کرتا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب قبر سنا دے، دکھانا تو دور کی بات، سنا دے۔ ان روایات سے پتہ چلتا ہے کہ ہر مرنے والا اپنے اپنے اعمال کے مطابق نعمت یا عذاب سے گزرے گا، خواہ وہ مر کر قبر میں جائے یا کسی جانور درندے کی خوراک بن جائے یا جل کر خاک ہو جائے یا پانی میں ڈوب کے غرق ہو جائے۔ اللہ ہر طرح کا عذاب دینے پر قادر ہے۔ خواب میں اگر کوئی المناک منظر دیکھ لے تو کیا وہ سخت اذیت محسوس نہیں کرتا، مگر دیکھنے والا یہی سمجھتا ہے کہ یہ تو سویا ہوا ہے، اسے کیا علم کہ یہ خوابیدہ شخص کتنی تکلیف سے دوچار ہے۔ اسی طرح قبر میں مردے کو بٹھانا، منکر نکیر کا اس سے سوال کرنا، پسلیوں کا آپس میں مل جانا وغیرہ، سب پر ایمان لانا ضروری ہے۔ براء ابن عازب بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ آیت یثبت اللہ الذین آمنوا عذاب قبر کے بارے میں نازل ہوئی۔ میت سے پوچھا جاتا ہے تیرا رب کون ہے، وہ کہتا ہے اللہ میرا رب ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد سے یہی مراد ہے کہ اللہ قول ثابت کے ذریعے صاحب ایمان کو دنیا کی زندگی اور آخرت میں ثابت رکھتا ہے۔ مسلم، کتاب الجنہ۔ قبر کے بارے میں آپ نے کیا سن رکھا ہے، آپ کے ذہن میں کیا معلومات ہے اس کے بارے میں، کو بتائے گا؟ یعنی جب آپ قبر کا سوچتی ہیں یا سنتی ہیں یا قبر کو دیکھتی ہیں تو پہلی بات کیا آتی ہے آپ کے ذہن میں کہ مجھے بھی اس میں جانا ہی ہے؟ اور ان کے ذہن میں سب سے پہلے قبر کا اندھیرا آتا ہے، باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں، آنے والی زندگی کے فیصلے کا دن ہے، تنہائی، معلوم نہیں یہ صاحب قبر کس حال میں ہے
और मेरा क्या होगा, खौफ आता है एक, और क्या ख्याल आता है, अमाल नामा बंद और एहतिसाब शुरू। सवालों के जवाब सही उसी वक्त दे सकते हैं अगर हमने उस पर अमल किया होगा, यानी उसकी तैयारी की होगी। जुदाई, दुनिया से जुदाई, यानी ऐसी जगह जहाँ से बच के जा सकते ही नहीं। बहुत पहले मैंने किसी का एक लेक्चर सुना था, एक खातून थी, तो उन्होंने एक किस्सा बयान किया अपने लेक्चर में कि एक शख्स से किसी ने कर्जा लिया और वो उसको वापस नहीं कर रहा था, मैंने लेके कर्जा भाग गया, डिफॉल्टर था, तो वो कब्रिस्तान के दरवाजे पे जाके बैठ गया, वहाँ रोज जाके बैठ जाता। किसी ने उससे पूछा कि तुम यहाँ क्यों बैठते हो, यहाँ क्या करते हो, उसने कहा फलां शख्स मेरा कर्जा लेके भाग गया है और वो मुझे नहीं मिल रहा और मेरा यकीन है कि उसे यहाँ तो जरूर आना है, यहाँ से नहीं भाग सकता। तो एक ये एक हकीकत है कि हम कुछ करके कहीं भी भाग जाएं, लोगों से छुप जाएं, कहीं रूपोश हो जाएं, गुम हो जाएं, लेकिन वहां से गुम नहीं हो सकते, वहां तो जाना ही जाना है। इन्ना हाज़ा लहुल हक्कुल यकीन, मौत यकीनी हक है, कब्र यकीनी हक है, वहां पहुंचना ही पहुंचना है। तो इसलिए अकलमंद वही है जो उसकी तैयारी कर ले, उस घर को बना ले, उसको संवार ले, उसको सजा ले। अभी हमें देखना है कि हम अपने दुनिया के घरों के लिए कितने फिक्रमंद होते हैं और रोज कैसी कैसी प्लानिंग करते हैं और उनको बड़ा करने और उनको मजीद सजाने और उनके अंदर मजीद दुनिया भर के पत्थर के टुकड़े ला के रखने की कैसी कैसी फिक्र करते हैं। अपनी कमाई का बेहतरीन हिस्सा जो है वो सिर्फ खूबसूरत डेकोरेशन पीसों पे खर्च करके अपने आसपास रख के खुश होते रहते हैं, लेकिन उस कब्र के अंदर के लिए क्या कुछ रखा हुआ है, वहां कितने डेकोरेशन पीस हैं और वहां के डेकोरेशन पीस क्या हैं और वहां की खूबसूरती क्या है, इसके बारे में कितना सोचते हैं। आप अपनी कॉपी पे, अपनी डायरी पर एक लकीर सफे के दरमियान में लगा के अपने इस घर और उस घर का मुआजना कर लें कि यहाँ क्या क्या चीजें हैं मेरे पास, मेरे बेडरूम में क्या कुछ है, कब्र भी तो एक बेडरूम है ना, इट्स अ मिनी बेडरूम। फिर अपने आप से पूछे इस बेडरूम में कितने दिन रहना है और वहां कितने दिन रहना है, यहाँ क्या क्या रखा हुआ है, जो जो है ना आपके बेडरूम में, उस सारे की लिस्ट बनाएं, अपने लिए बनाएं, बेशक आप किसी को न दिखाएं लेकिन बनाएं। और कब्र के लिए क्या क्या चाहिए, देखिए जब बच्ची की शादी करनी होती है ना तो हर माँ बाप मैंने देखा है गरीब से गरीब भी कापी पेन पकड़ के बैठ जाते हैं या किसी लिखने वाले को बुला लेते हैं और उसको सामान की लिस्ट लिखवाते हैं, ऐसा ही होता है ना, ये बर्तन लेने हैं, ये बेडरूम का सामान है, ये फुला है, ये फुला है, कितनी चीजें लिखवाते हैं, वो कितनी लिखते हैं, और जो रह जाती है सारी जिंदगी उसके लिए भाग दौड़ करते रहते हैं, फिर जब थोड़ा पुराना होता है, आउट ऑफ फैशन होता है, फिर उसको रिप्लेस भी कर लेते हैं, ये सब चीजें हो रही होती। उसके बरक्स किसने कापी पेन पकड़कर ये लिखा कि वहां क्या क्या चाहिए, कौन सी चीज नीचे के लिए चाहिए, कौन सी दाएं साइड के लिए, कौन सी बाएं के लिए, कौन सी सर की तरफ, कौन सी पांव की तरफ, कहां क्या रखना। मैंने यहाँ तो टेलीविजन की लेटेस्ट स्क्रीन के लिए हम भाग रहे होते हैं, जो नई चीज आती है पिछली देख इधर उधर और खरीद लेते हैं ताकि लेटेस्ट मूवीज और हर चीज के नजारे खूबसूरत से खूबसूरत माइन्यूट डिटेल्स तक में कर सके बेहतरीन कलर्स के साथ। और वहां भी एक स्क्रीन ने चलना है जिसपे या जन्नत चलेगी या जहन्नम चलेगी, उस पर क्या करेंगे, वो कैसी स्क्रीन होगी और उसके पीछे कौन सा कंट्रोल रूम होगा, वो कौन दिखाएगा और उसका दिखाया जाना भी बरहक है। असल बात यह है कि हम खुद को धोखा देते हैं, हम मानते हैं मगर कोई नहीं मानते, हम कहते हैं हम तैयारी करें लेकिन कोई नहीं कर रहे। जितना माल इस दुनिया के लिए खर्च करते हैं उसका कितना हिस्सा आखिरत की उस कोठड़ी के लिए भी खर्च कर रहे हैं। यहाँ बिजली ना हो तो किस कदर घबराहट और अल्टरनेट तरीके सोचते हैं, एक ना चले तो दूसरा, दूसरा ना हो तो तीसरा, लेकिन वहाँ ठंडक किस चीज से होगी, हवा कहाँ से आएगी, उसके लिए क्या करना होगा वो नहीं सोचते। यहाँ बिजली नहीं तो कैंडल्स, वहाँ अगर अंधेरा हो गया तो कौन सी कैंडल्स। इन सारी चीजों को कंपेयर करके देखिए, जब आप अपने बेडरूम में अपनी चीजें लिखने लगेंगे ना तो आपको उसके हर चीज के पैरेलल सोचें कि वहां क्या होगा मेरे पास, क्योंकि हमारा असल इम्तिहान हमारे घरों में होता है, जब अपने बच्चों में होते हैं, जब अपने घर वालों के बीच में होते हैं, वहां कितना अपने रब को याद करते हैं, अपने बिस्तर पर कितना अपने रब को याद करते हैं, फिर सुबह किस वक्त उठते हैं, फजर की नमाज का क्या आलम है, कहीं वो तो नहीं कजा हो जाती इस बहाने से कि गर्मियों की रातें छोटी हैं। और रोज रात को लेटकर जरूर सोचा करें कि पता नहीं और कितने दिन इस बेड पर हूँ और किस दिन उधर मुंतकिल कर दी जाऊंगी। जैसे वार्ड्स में शिफ्ट कर देते हैं ना आप, अब इधर चले जाएं, उधर ले जाएं, क्योंकि वो एक यकीनी हक है और उस पर ईमान जरूरी है और उसकी तैयारी जरूरी है। असल बात है कि तैयारी जरूरी है, मानने की सच्चाई तो तभी पता चलेगी जब कुछ तैयारी करेंगे, और अगर तैयारी नहीं कर रहे तो इसका मतलब है कि वो मानना भी बस जबानी कलामी मानना, हकीकत में नहीं मान रहे।
हमें गाड़ी चाहिए होती है ना, रोज गाड़ी में बैठना होता है, तो जब गाड़ी का दरवाजा खोलते हैं और आजकल गर्मी है, धूप है और उसमें स्मेल आने लगती है, अगर कोई भी चीज बीच में रह जाए, सफाई ना हो, और हालांकि थोड़ी देर बैठना होता है, आधा घंटा घंटा, लेकिन उसके लिए किस कदर कंसर्न होते हैं कि इसको साफ होना चाहिए, अगर सीटें खराब हो गई तो सीटें चेंज होनी चाहिए, कंफर्टेबल नहीं रही, स्प्रे होना चाहिए, कितनी कितनी तैयारियां करते हैं, लेकिन कब्र जिसमें उस वक्त तक रहना है जब तक अल्लाह ताला दोबारा ना उठा दे, उसके लिए कब सोचते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र आखिरत की पहली मंजिल है, अगर वहां निजात मिल गई तो बाद के सारे मराहल आसान हो जाएंगे, और अगर वहां निजात ना मिली तो बाद के सारे मरहले दुश्वार हैं। और आपने ये भी फरमाया, अल्लाह की कसम मैंने जितने भी मनाजिर देखे हैं, कब्र का मंजर उन सब से हौलनाक है। पहली बात तो ये कि जब मुर्दे को दफन किया जाता है तो उसका जिस्म जब डीकम्पोज होना शुरू होता है तो आपको पता है कि उसकी स्मेल कैसी होती है, कभी कोई मरे हुए चूहे की या मरे हुए मुर्दार की कोई स्मेल दूर पार कहीं सड़क से गुजरते हुए गाड़ी के अंदर बंद शीशों में भी आपको आ जाए तो कैसी कैफियत हो जाती। ये जिस्मों का हाल होने वाला है, उन जिस्मों के लिए दुनिया में क्या कुछ करते फिर रहे, कितने फिक्रमंद है, और वहां क्या हाल होने वाला है जबकि कोई अजीज तरीन प्यारा भी पलट के ना देखेगा। अबू लहब के साथ क्या हुआ, उसके अपने बच्चों ने उसके साथ क्या किया, किस तरह सिर्फ लकड़ियों के साथ दूर से गड़ा खुदवा के हबशियों से उसको धकेल दिया, उसमें ना गुस्ल ना कफन ना कुछ भी नहीं, और उसके साथियों को खुलैब के कुएं में फेंक दिया गया। अस्सलाम वालेकुम। एक डॉक्यूमेंट्री में देख रही थी एनर्जियों पे किस तरह से ह्यूमन डिके होता है, तो वो बता रहे थे कि जो सारा ब्लड होता है वो आपके जो हॉलो स्पेसेस होती है वहां पे जमा हो जाता है, आपके मुंह के अंदर, आपके पेट के अंदर, और फिर आहिस्ता आहिस्ता वहां पे गैसेस जमा होती हैं तो वो फटना शुरू हो जाती हैं। जो कब्र से आवाजें कहते हैं ना आती हैं, वो असल में यही होती हैं जब आपके स्टमक के अंदर गैसेस फटती हैं, आपके लंग्स की गैसेस फटती हैं, और बहुत इस तरह से आपकी स्किन डिके होना शुरू हो जाती है। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खा के फरमा रहे हैं कि अल्लाह की कसम मैंने जितने मनाजिर देखे हैं, कब्र का मंजर उन सबसे ज्यादा हौलनाक है। फिर ये कि हर एक की कब्र एक बार भेजी जाएगी। मुसनद अहमद की रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र को एक मर्तबा भेजा जाता है, अगर कोई शख्स इस अमल से बच सकता तो वो साद बिन मुआज होते। ऑब्वियसली जो काफिर होता है या मुनाफिक होता है उसके साथ सख्ती का मामला होता है, लेकिन जैसे मोमिन है तो उसके ऊपर भी एक दफा कब्र तंग होती है। कभी आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग हों तो एक स्टैम्पीड होती है जब, तो या एक दूसरे के बीच में दब घुट जाए तो कैसी कैफियत होती है उस वक्त, ऐसा लगता है दिल बाहर आने लगा है। फिर कब्र में अंधेरा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कब्रें अपने रहने वालों पर अंधेरे से भरी होती हैं और अल्लाह इनको मेरी नमाज की वजह से रोशन कर देगा या मेरी दुआ की वजह से रोशन कर देगा, बिसलाती अलैहिम, यानी आप जो दुआएं करते थे अपने सहाबा के लिए और जनाजा वगैरह पढ़ते थे, और इसीलिए बाद में भी ये सुन्नत जारी रही कि जो भी कोई फौत हो उस पर जनाजा पढ़ा जाए और पीछे वाले उसके लिए दुआ करें। अब आप देखिए कि मरने वाले के लिए अमूमन कितनी दुआएं होती, अपने अपने सिपारे खोल के बैठे होते हैं, गुटलियां फेंक रहे होते हैं, बातें कर रहे हैं, इधर उधर के कारोबार डिस्कस हो रहे हैं, लेकिन इस वक्त मुर्दे के साथ क्या हो रहा है उसकी किसी को भी फिक्र नहीं। फिर कब्र में अकल का लौटाया जाना, मुस्नद अहमदी की रिवायत है, अब्दुल्लाह बिन अमर कहते हैं, एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों में इम्तिहान लेने वाले फरिश्तों का तज़किरा किया। उमर रजी अल्लाह अन्हु कहने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस वक्त हमारी अकलें लौटा दी जाएंगी, यानी हम सेंसेस में होंगे, हमें पता चलेगा कि ये क्या हो रहा है? आपने फरमाया, हाँ बिल्कुल आज की तरह, जैसे आज हम देखते सुनते समझते और हर चीज को महसूस करते हैं, इसी तरह वहां भी अकल लौटाई जाएगी। और उसका लौटाया जाना, या दूसरे लफ्जों में रूह का लौटाया जाना, इसी मकसद के लिए। फिर सहाबा कराम जो थे वो कब्र से खौफ खाते थे, हालांकि उनके लिए क्या सर्टिफिकेट जारी हो चुका था, रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन्। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आता है कि जब वो किसी कब्र पे रुकते तो इतना रोते कि दाढ़ी तर हो जाती। किसी ने उनसे पूछा, जब आप जन्नत और जहन्नम का तस्करा करते हैं तो तब तो नहीं रोते और इससे रो पड़ते हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, आपकी दो बेटियों के शौहर हैं, खलीफा सालिस हैं, और अल्लाह की खशियत आप देखें, हमें क्यों नहीं नजर आती? हम क्यों इतने संग दिल है? क्या हम उनसे ज्यादा नेक बन चुके? उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र आखिरत की पहली मंजिल है, अगर वहां से निजात मिल गई तो बाद के सारे मरहले आसान हो जाएंगे। अमर इब्नुल आस कहते हैं, जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरे जनाजे के साथ ना कोई रोने वाली हो ना आग हो। ये दौरे जाहिलियत का तरीका था कि जनाजे पे ये दो चीजें साथ लेके जाते थे,
रोने वाली औरतें जो बैन करती जाती थी और आग भी लेके जाते, जब तुम मुझे दफन कर दो तो मुझ पर मट्टी डाल देना, इसके बाद मेरी कब्र के इर्द गिर्द इतनी देर ठहरना जितनी देर में ऊंट ज़बह करके उसका गोश्त तकसीम किया जाता है, ताकि तुम्हारे कुर्ब से मुझे उन्स हासिल हो और मैं देख लूं कि मैं अपने रब के फरिश्तों को क्या जवाब देता हूँ। ये दरअसल उनके फिक्र को जाहिर करता है कि उन्हें कितनी फिक्र थी, हालांकि बाहर वाले अंदर वाले के लिए कुछ नहीं कर सकते सिवाय दुआ के, लेकिन उन्हें इतना यकीन था कि हिसाब भी होगा और जवाब भी देना होगा। तो मोमिन जो है उसके लिए कब्र की जिंदगी हिसाब किताब के बाद जब वो तीन सवालों के जवाब ठीक दे देता है तो फिर अच्छी हो जाती है। कुरान मजीद में भी आता है, फअम्मा इन कान मिनल मुकर्रबीन फरौहुन व रैहानुन व जन्नतुन नईम व अम्मा इन कान मिन असहाबिल यमीन फसलामुन लक मिन असहाबिल यमीन। अगर वो मरने वाला मुकर्रबीन में से हो, आला दर्जात वालों में से, तो उसके लिए राहत, उम्दा रिस्क और नेमतों वाली जन्नत होगी, और अगर वो दाएं हाथ वालों में से होगा यानी आम नेक मुसलमान सालिहीन में से, तो ऐ दाएं हाथ वाले लोगों में शामिल होने वाले यानी असहाबुल यमीन तुझ पर सलामती हो, उसको सलामती भेजी जाएगी। लेकिन ऑब्वियसली जो VIP ट्रीटमेंट पहले दर्जे वालों के साथ होगा वो दूसरों के साथ नहीं। दुनिया में आप देखिए कि हम हर मौके पे क्या चाहते हैं कि हमारा अच्छी तरह इस्तकबाल हो, हमें अच्छी तरह पूछा जाए, हमारे साथ बेहतरीन मामला किया जाए। पिछले दिनों हम VIP कल्चर की बात कर रहे थे ना, तो बात यह है कि दुनिया के लिए तो हम बहुत फिक्रमंद होते हैं और बहुत माइंड भी करते हैं अगर हमारा कोई उस तरह इस्तकबाल ना करे, लेकिन हम में से कितनों को फिक्र हुई कि जन्नत में इस्तकबाल कैसे होगा। फिर सूरत अन्नहल में आता है 32, अल्लज़ीना ततवफ्फाहुमुल मलाइकतु तय्यिबीना यकूलूना सलामुन अलैकुम उदखुलुल जन्नता बिमा कुंतुम तअमलून। वो परहेजगार जो पाक सीरत होते हैं, फरिश्ते उनकी रूह कब्ज करने आते हैं तो कहते हैं तुम पर सलाम हो, जो अच्छे अमल तुम करते रहे उसके सिले में जन्नत में दाखिल हो जाओ। तो गोया कब्र उनके लिए क्या बन जाती है? जन्नत के बागों में से एक बाग, जन्नत का टुकड़ा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा मोमिन जब दुनिया से रुखसती और आखरत के सफर पर जाने के करीब होता है यानी अब उसके आखिरी दिन होते हैं, आखिरी वक्त होता है, तो उसकी तरफ आसमान से रोशन चेहरे वाले फरिश्ते आते हैं, गोया उनके चेहरे सूरज की तरह हों। उनके पास जन्नत का कफन और जन्नत की हनूत होती है यानी खुशबू। ताहद निगाह वो बैठ जाते हैं, हर तरफ फैल जाते हैं। फिर मलकुल मौत उसके सरहाने पे आके बैठ जाते हैं और वो कहते हैं, ऐ नफ्से मुतमइन्ना, अल्लाह की मगफिरत और खुशनूदी की तरफ चलो। चुनाचे उसकी रूह इस तरह बहकर निकल जाती है जैसे मिशकीजे के मुंह से पानी का कतरा बह जाता है। मलकुल मौत उसे पकड़ लेते हैं, जैसे बच्चा डिलीवर होता है ना तो फौरन उसको डॉक्टर हाथ पे ले लेते हैं, तो इसी तरह मौत के वक्त भी जान जब पूरी निकलती है तो ऐसे ही जैसे एक बेबी डिलीवर होकर बाहर आ गया, रूह बाहर आ जाती और उसको लेने के लिए मलकुल मौत आगे हाथ बढ़ाते हैं और फिर फौरन आगे फरिश्तों को दे देते हैं जिस किस्म का वो शख्स होता है, और दूसरे फरिश्ते पलक झपकने की मकदार भी उसकी रूह को मलकुल मौत के हाथ में नहीं रहने देते, फौरन उससे आगे ले लेते हैं, बल्कि उनसे लेकर उसे कफन में लपेट कर उस पर लाई हुई हनूत मल देते हैं और उसके जिस्म से ऐसी खुशबू आती है जैसे मस्क का एक खुशगवार झोंका जो जमीन पर महसूस हो सके। फिर फरिश्ते उस रूह को लेकर ऊपर चढ़ जाते हैं। मुझे बिल्कुल अस्पताल का मंजर नजर आ रहा है, जब कभी शायद आपको मौका मिला हो किसी डिलीवरी को देखने का, कि जैसे जूई बेबी बाहर आता है तो फटाफट उसको आगे दे दिया जाता है नर्सेस को और फिर उसके बाद उसको लपेट दिया जाता है और फौरन उसकी टेक केयर की जाती है कि अब आगे इसके साथ क्या करना है, अगर उसको सांस ना आ रहा हो या जो भी हस्ब जरूरत उसको नेक्स्ट लेवल की मदद दी जा रही होती। तो ये दुनिया में आमद का वक्त होता है और इसी किस्म का उसकी रुखसती का वक्त होता है जब रूह वापस जा रही होती है। मोमिन की रूह जब निकलने वाली होती है तो वो अल्लाह से मुलाकात को पसंद करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन को जब मौत आती है तो उसे अल्लाह की खुशनूदी और उसके यहाँ उसकी इज्जत की खुशखबरी दी जाती है। उस वक्त मोमिन को कोई चीज इससे ज्यादा अजीज नहीं होती जो उसके आगे होती, इसलिए वो अल्लाह से मुलाकात का ख्वाहिशमंद हो जाता है और अल्लाह भी उसकी मुलाकात को पसंद करता है। इसके बरक्स जो मुनाफिक या काफिर होता है, उसको जब पता चलता है कि भयानक फरिश्ते उसकी खबर लेने आए हैं, भयानक शक्लों वाले, तो फिर उसकी रूह भागती है, निकलना नहीं चाहती, रिजिस्ट करती है और वो अल्लाह से मुलाकात को नापसंद करता है। क्यों? क्योंकि अब वो जाहिर है कि एक मुजरिम की हैसियत से वो जाके खड़ा होगा तो कैसे मुंह दिखाए, जैसे कोई मुजरिम रंगे हाथों पकड़ लिया जाए तो वो क्या चाहता है, उसको आगे ले जाया जाए, नहीं, वो भागने की कोशिश करता, रिजिस्ट करता, बचने की, छुपने की, इधर उधर होने की, यही कैफियत उस शख्स की होती है।
پھر آسمان والوں کا نیک روح کو مسلسل مرحبا کہنا، فرشتے مومن کی روح کو آسمان کی طرف چڑھا لے جاتے ہیں، آسمان کا دروازہ کھلتا ہے، پوچھا جاتا ہے یہ کون ہے، کہا جاتا ہے فلاں شخص ہے، وہ کہتے ہیں مرحبا پاک نفس جو پاک بدن میں تھا، پاک نفس پاک بدن میں، تزکیہ ہو چکا تھا اس کا اور وہ پاکیزہ بدن میں تھا، صاف ستھرا، کلین، داخل ہو جاؤ اے قابل تعریف اور خوش ہو جاؤ اللہ کی رحمت سے اور خوشبو سے، یعنی خوشبوئیں ہیں اس کے لیے، اور اس مالک سے جو تجھ پر ناراض نہیں ہے، برابر اسے یہی کہا جاتا ہے، یہاں تک کہ روح اس آسمان تک پہنچتی ہے جہاں اللہ عز و جل ہے، یعنی علیین تک اس کو سب سے بلند جگہ تک پہنچا دیا جاتا ہے۔ ہر آسمان کے فرشتوں کا اگلے آسمان تک روح کو چھوڑنے جانا، یعنی اسکارٹ کرتے ہیں اس کو پیچھے سے، یعنی صرف چھوڑ نہیں دیتے بلکہ آگے تک پہنچا کے آتے ہیں، اتنے خوش ہوتے ہیں۔ فرشتے اس روح کو لے کر اوپر چڑھ جاتے ہیں، اور فرشتوں کے جس گروہ پر بھی ان کا گزر ہوتا ہے وہ گروہ پوچھتا ہے کہ یہ پاکیزہ روح کون ہے، وہ جواب میں اس کا وہ بہترین نام بتاتے ہیں جس سے دنیا میں لوگ اسے پکارتے تھے، اچھے سے اچھا نام، حتیٰ کہ وہ اسے لے کر آسمان دنیا تک پہنچ جاتے ہیں، کیونکہ ہر شخص کی ایک شہرت ہوتی ہے نا، ایک نام ہوتا ہے، ایک آئیڈینٹیٹی ہوتی ہے، وہ اس کے لیے دروازے کھلواتے ہیں، تو دروازہ کھول دیا جاتا ہے، تو ہر آسمان کے مقرب فرشتے اس کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں آسمان کی طرف جو اس کے بعد آتا ہے، اور اس طرح اسے ساتویں آسمان تک پہنچا دیا جاتا ہے۔ یہ ہم سب کی جرنی ہے، یہ ہم سب نے یہ ٹریولنگ کرنی ہے، اگر اس ٹریٹمنٹ کے مستحق ہوئے تو یہ سب کچھ ملے گا، ادر وائز دوسری چیز بھی ابھی سامنے آئے گی۔ پھر فرشتے دعا دیتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب کسی مومن کی روح نکلتی ہے تو دو فرشتے اسے لے کر اوپر چڑھتے ہیں، تو آسمان والے کہتے ہیں کہ پاکیزہ روح زمین کی طرف سے آئی ہے، اللہ تعالیٰ تجھ پر اور اس جسم پر جسے تو آباد رکھتی تھی رحمت نازل فرمائے، یعنی تجھ پر بھی اور جس جسم کو تو نے آباد کیا ہوا تھا، یعنی ہم سب کا جو جسم ہے جس میں وہ روح ڈالی ہوئی ہے، تو اس کے لیے بھی رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ پھر روحوں سے ملاقات، فرشتے نیک روح کو اہل ایمان کی ارواح کے پاس لاتے ہیں، یعنی روح جا کر باقی روحوں سے ملاقات کرتی اور وہ اس روح سے خوش ہوتے ہیں، اس سے زیادہ جو کہ تم کو کسی بچھڑے ہوئے شخص کی آمد سے ہوتی، یعنی آپ کسی شخص سے محبت کرتے ہوں اور ایک لمبے عرصے کے بعد اس سے مل رہے ہوں، تو وہ نیک روحیں پہلے سے جو وہاں موجود ہوتی جن سے ہم محبت کرتے ہیں تو وہ بھی ہم سے محبت کرتے ہیں، اور پھر ان سے جا کر وہ ملتی ہیں، وہ نیک روحیں اس سے پوچھتی ہیں نئی آنے والی روح سے کہ فلاں کا کیا ہوا، فلاں کا کیا ہوا، فلاں نے کیا کیا، وہ کس حال میں ہے، یعنی پیچھے اپنے رشتہ داروں یا جان پہچان والوں کا حال پوچھتے ہیں۔ فَيَقُولُونَ دَعُوهُ فَإِنَّهُ كَانَ فِي غَمِّ الدُّنْيَا، پھر وہ ارواح کہتی ہیں تم ابھی ٹھہر جاؤ، اس کو چھوڑ دو، یہ دنیا کے غم میں مبتلا تھا۔ یعنی یوں ہی آپ سمجھیں کہ جیسے ایک سفر کر کے، طویل سفر کر کے کوئی آتا ہے تو وہ کچھ پیچھے والوں کی یاد میں ہوتا ہے اور کچھ نئی دنیا اس کے لیے نئی ہوتی ہے، تو وہ اس میں اس کو ایک ایڈجسٹمنٹ ٹائم چاہیے ہوتا ہے، بہت اچھی طرح ویلکم کرتے ہیں، اور بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ جب کوئی نیا مہمان آتا ہے یا کوئی خاص مہمان آتا ہے تو ہم آؤٹ آف ایکسائٹمنٹ، محبت، اس کے گلے لگنے لگتے ہیں اور وہیں کھڑے کھڑے اس سے ڈھیروں سوال شروع کر دیتے ہیں، ہوتا نا کبھی ایسا، یعنی اس کو سانس نہیں لینے دیتے کہ ہم سب پوچھنے لگتے ہیں، تو یہ انسانی کمزوری ہے، یہ انسانی عادت ہے، تو وہاں بھی جب سب سوال شروع ہو جائیں گے تو پھر کچھ کہیں گے کبھی چھوڑ دو، کیونکہ دنیا سے جدائی کا مرحلہ صرف بعد والوں کے لیے نہیں، جانے والے کے لیے بھی ایک مشکل وقت ہوتا ہے، کیونکہ سپریشن جو ہوتی ہے وہ ایک عجیب چیز ہے، انسان اس سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہتا۔ کبھی بھی آپ دیکھیں جب آپ ایک جگہ کو چھوڑ کے دوسری جگہ جا رہے ہوتے ہیں، مثلا یہاں آپ پڑھتے ہیں، جب یہاں سے گھر جانے لگتے ہیں یا گھر سے یہاں آنے لگتے ہیں، یا لڑکی اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کے آگے جانے لگتی ہے، یا پھر وہ اپنا گھر چھوڑ کے واپس کسی دن آنے لگتی ہے، تو جو بھی مرحلے ہوتے ہیں ان سب میں انسان کو ایک وقت لگتا ہے، جب جانے والا جاتا ہے تو اس وقت بھی تو گھر کیسا خالی لگتا ہے نا، وہ کمرہ جس میں وہ رہتا تھا، وہ جگہ جہاں وہ بیٹھتا تھا، وہ کام جو وہ کرتا تھا، وہ ساری چیزیں اس کو ایک طرح سے یاد کر رہی ہوتی، اور جو اس کے عزیز قریب رشتہ دار ہوتے ہیں، جو اس کے بالکل کلوز سرکل ہوتا ہے، وہ بھی اس کو مس کر رہے ہوتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ جیسے شادی کا ہی مرحلہ ہے نا، تو کیا بچی کو نئے گھر جانے کی خوشی نہیں ہوتی، کتنی بھی وہ زیورات میں لدی ہوئی ہو، کتنا بھی اچھا لباس ہو، کتنے بھی محبت کرنے والا شوہر ہو، کتنا بھی اچھا ٹھکانہ ہو، لیکن وہ پیچھے کی ایک کسک ہوتی ہے نا، یہ جاتے وقت آنسو نکل آتے ہیں نا، پھر جب سسرال کے گھر میں جیسے جا کے بیٹھتی ہے، وہ گھر تو وہی ہوتا ہے ایک طرح سے جس کو لوگ آخر تک بھی ایکسپٹ نہیں کرتے، لیکن وہ جو ایک ٹرانزیشنل فیز ہوتا ہے
اس کے اپنے کچھ اثرات ہوتے ہیں. ایک اور حدیث میں آتا ہے، سلسلہ صحیحہ کی حدیث ہے، ابو ایوب کہتے ہیں جب مسلمان بندے کی روح قبض کی جاتی ہے تو پہلے فوت ہونے والے اللہ تعالیٰ کے بندے اس کا استقبال کرتے ہیں، جیسے دنیا میں لوگ خوشخبری دینے والے کو خوشی میں ملتے ہیں. جب وہ بندے اس سے سوال کرنا چاہتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ اپنے بھائی کو آرام کرنے دو، وہ دنیا کی بے چینی اور پریشانی میں مبتلا تھا. کیونکہ کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان بیمار ہوتا ہے مرنے سے پہلے، اور ایک لمبی بیماری کاٹ کے فوت ہوتا ہے، یا اس پر کچھ حالات تنگ ہوتے ہیں، تو وہ ابھی یہ جو ایک فیز سے دوسرے فیز میں آیا نا، تو وہ اس کی رعایت کر رہے ہوتے ہیں. بالآخر وہ پوچھتے ہیں کہ فلاں کیا کر رہا تھا، اگر کسی کا کوئی بچہ ہے پیچھے، یا ماں باپ ہیں، یا کوئی بیوی ہے، یا کوئی اور ہے، کہ وہ کیا کر رہے ہیں. فلاں بہن کی سنائیں، اس کی شادی ہو گئی تھی. یہ الفاظ ہیں، ما فعلت فلانت هل تزوجت. جب وہ کسی ایسے آدمی کے بارے میں سوال کرتے ہیں جو اس سے پہلے مر چکا ہوتا ہے، اور وہ جواب دیتا ہے کہ وہ تو مجھ سے پہلے مر چکا، وہ بہن تو دنیا سے پہلے مر کے جا چکی، وہ تو مجھ سے پہلے آ گئی تھی، تو وہ کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ یہاں نہیں پہنچی، وہ یہاں نہیں آئی. کیونکہ ہر آنے والے کا ان کو پتا ہوتا ہے کون کون آ گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اپنے ٹھکانے جہنم میں چلا گیا، وہ دوسری روحوں کے پاس چلا گیا. وہ برا ٹھکانا ہے، بری پرورش گاہ ہے. اللہ تعالیٰ کے ان بندوں پر ان کے نیک اعمال پیش کیے جاتے ہیں، جب وہ اچھا عمل دیکھتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ یہ تیری اپنے بندے پر نعمت ہے تو اس کو پورا کر دے، اور جب وہ برا عمل دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں اے اللہ اپنے بندے پر رجوع کر. پھر روح کو آسمان سے دوبارہ نیچے لایا جاتا ہے قبر کے حساب کتاب کے لیے. اب آپ کہتے ہوں گے کہ چند گھنٹے بعد تو دفنا دیا جاتا ہے، تو اتنی دیر میں واپس کہاں سے آتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی دیر میں واپس آ گئے تھے آسمان سے؟ چند گھنٹوں کی بات تھی. مسلم احمد کی روایت ہے، جب روح کو ساتھ میں آسمان تک لے جایا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے کا نام اعمال علیین میں لکھ دو اور اسے واپس زمین کی طرف لے جاؤ، کیونکہ میں نے اپنے بندوں کو زمین کی مٹی ہی سے پیدا کیا، اسی میں لوٹاؤں گا اور اسی سے دوبارہ نکالوں گا. چنانچہ اس کی روح جسم میں واپس لوٹا دی جاتی. اب پھر اٹھا کے اس کو بٹھایا جاتا ہے اور اگلے مرحلے اب آتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میت جب چارپائی پہ رکھی جاتی اور لوگ اسے کندھوں پر اٹھاتے ہیں، ابھی پہلے تو روح کی بات ہو رہی تھی نا، وہ وہاں گئی، اور اب جسم کی بات ہو رہی، کہ جب اس کو کندھوں پر اٹھاتے ہیں اس وقت اگر وہ مرنے والا نیک ہوتا ہے تو کہتا مجھے جلدی لے چلو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آدمی قبر میں رکھا جاتا ہے اور دفن کر کے لوگ اس سے پیٹ موڑ کے رخصت ہوتے ہیں تو وہ ان کے جوتوں کی آواز سنتا ہے، کیونکہ بائی دا ٹائم روح واپس جسم میں آ چکی ہوتی اور وہ سن رہا ہوتا ہے. تو قبر میں دفنائے جانے کے بعد وہ باہر کے قدموں کی آواز سن رہا ہوتا ہے. پھر قبر کا وسیع اور روشن ہونا. ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن شخص اپنی قبر میں سبز باغیچے میں ہوتا ہے، اس کو گرینری فیل ہوتی ہے، تو اس کے لیے اس کی قبر کو 70 ہاتھ کشادہ کر دیا جاتا ہے، یعنی اس کو فیل ایسے ہوتا ہے کہ جیسے وہ کھلی جگہ پر ہے، اور اس کے لیے 14ویں کے چاند کی طرح روشنی کر دی جاتی، اچھی سی لائٹ اس کو مل جاتی، ٹھنڈی ٹھنڈی روشنی ہوتی. اور رات کے وقت اگر آپ چاند کی روشنی میں سبز اپنے باغ میں نکل کے دیکھیں تو کچھ ایسا ہی منظر محسوس کریں. پھر قبر میں نیک اعمال کا مومن کی حفاظت کرنا. اب کون آ جاتا ہے؟ وہ جو بیڈ روم کی بات کی تھی نا میں نے سجانے کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میت کو جب اس کی قبر میں رکھا جاتا ہے تو وہ ان کے پلٹ جانے کے وقت ان کے جوتوں کی آواز سنتا ہے، سو اگر وہ مومن ہوتا ہے تو نماز اس کے سرہانے ہوتی. اب امیجن کرتے جائیں، نماز اس کے سرہانے ہوتی، روزہ اس کی دائیں طرف ہوتا ہے، زکوٰۃ اس کی بائیں طرف ہوتی، دیگر نیک کام صدقہ، نماز، نیکی اور لوگوں سے اچھائی اس کے دونوں پاؤں کے پاس ہوتے ہیں، یعنی نفل نمازیں، نفل صدقات اور لوگوں کی خیر خائی، امر بالمعروف نہی عن المنکر، اور ان کے ساتھ کسی بھی ان کو کھانا کھلانا، کوئی بھی اچھا کام ان کے ساتھ کرنا، یہ جتنے بھی اچھے اچھے کام ہیں وہ پاؤں کی طرف ہوتے ہیں، یعنی فرائض اوپر کی طرف اور وہ پاؤں کی طرف. سو اس کے پاس اس کے سرہانے کی طرف سے آیا جاتا ہے، یعنی کوئی بلا آنے لگتی ہے تو نماز کہتی ہے میری طرف سے آنے کا راستہ نہیں. پھر اس کے دائیں طرف سے آیا جاتا ہے تو روزہ کہتا ہے میری طرف سے آنے کا راستہ نہیں. پھر اس کے بائیں طرف سے آیا جاتا ہے تو زکوٰۃ کہتی ہے میری طرف سے آنے کا راستہ نہیں. پھر اس کے دونوں پاؤں کی طرف سے آیا جاتا ہے تو نیک اعمال، صدقہ اور نماز اور نیکی اور لوگوں سے حسن سلوک کہتے ہیں ہماری طرف سے آنے کا راستہ نہیں. طبرانی کی روایت میں ہے آدمی کے پاس اس کی قبر میں آیا جاتا ہے، بس جب اس کے سرہانے کی جانب آیا جاتا ہے تو اس کی قرآن مجید کی تلاوت دھکیل دیتی ہے، تو اس سے پتا چلتا ہے کہ نماز کے علاوہ قرآن کی تلاوت بھی سر کی طرف ہے. جب اس کے دونوں ہاتھوں کی طرف یعنی سائیڈ سے آیا جاتا ہے تو اس کو صدقہ دھکیل دیتا ہے، جب اس کے پاؤں کی جانب سے آیا جاتا ہے تو اس کا مسجد کی طرف جانا اسے دھکیل دیتا ہے، یعنی پاؤں سے جو نیک کام کیے ہوتے ہیں چل کر. تو اس میں کنٹرڈکشن نہیں، اس میں ایڈیشن ہے، یعنی وہ چیزیں بھی ہیں اور اس پر مزید یہ نیکیاں بھی ہیں.
کچھ تو ہوتی ہے نا کہ جیسے ایک دیوار ہوتی ہے پھر اس کے اوپر اس کا پینٹ اور اس کے خوبصورتی اور ڈیکوریشن، تو اسی طرح کچھ چیزیں تو سالڈ نیکیاں ہیں جیسے فرائض ہیں، پھر اس کے بعد جو نوافل وغیرہ ہیں وہ اس کو اور ڈیکوریٹ کر دیتے ہیں۔ پھر مومن کا نماز کی فکر کرنا، قبر میں بھی نماز کی فکر کرتا ہے، قبر میں دفن کرنے کے بعد اس سے کہا جاتا ہے کہ بیٹھ جاؤ، سٹ ڈاؤن، سو وہ بیٹھ جاتا ہے، اس کے لیے سورج کی شکل بنا دی جاتی ہے گویا کہ وہ غروب ہونے کے قریب ہے، جیسے میں اسکرین کی بات کی نا تو اس کو ایسا منظر دکھایا جاتا ہے جیسے سورج ڈوبنے لگا ہو۔ معلوم نہیں آپ شام کے وقت مغرب سے پہلے جب دعائیں پڑھتے ہیں تو سورج دیکھتے ہیں کہ نہیں باہر نکل کے، یا اللہ کو کتنا یاد کرتے ہیں، لیکن اس وقت اگر آپ سورج دیکھیں تو یہ سوچا کریں کہ قبر میں بھی اسی طرح سورج دکھایا جائے گا ڈوبنے کے قریب قریب۔ تو اس کو کہا جاتا ہے تمہارا اس شخص کے بارے میں کیا خیال ہے جو تمہاری طرف بھیجا گیا، یعنی سوال جواب شروع ہوتے ہیں، تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو، کیا گواہی دیتے ہو؟ وہ کہتا ہے مجھے چھوڑ دو میں نماز پڑھ لوں۔ کیا ہم دنیا میں یہ کرتے ہیں کہ کام چھوڑ کے کہیں ذرا چھوڑ دو مجھے میں پہلے نماز پڑھ لوں، تو بچے تنگ کر رہے ہوں، کوئی اور کام ہو، ہم تو الٹا کیا کرتے ہیں، اچھا ایک کام کر لوں پھر ذرا نماز پڑھیں گے، اور اٹھتے اٹھتے بھی ادھر ہاتھ مار ادھر مار، وہ بھی کر وہ بھی کر، اور آخر وقت کر دیتے ہیں۔ جبکہ مومن اس سے برعکس ہوتا ہے، وہ کہتا ہے چھوڑو مجھے پہلے میں نماز پڑھ لوں پھر باقی باتیں بعد میں کریں گے۔ کیا کسی کے لمبے فون پر آپ نے کبھی کہا کہ ذرا میں نماز پڑھ لوں؟ کسی ملاقاتی کو آپ نے معذرت کی کہ میں ذرا نماز پڑھ لوں پھر آپ سے بات کرتا ہوں؟ ہم اللہ کی خاطر لوگوں کو ناراض نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم کہتے ہیں ہائے یہ مائنڈ کر جائیں گے، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، پھر یہ چھٹ جائیں گے، پھر ہم سے ٹوٹ جائیں گے، پھر یہ چلے جائیں گے۔ اور جنہوں نے جانا ہوتا ہے وہ تو ویسے ہی چلے جاتے ہیں، وہ ہم سے پوچھ کے تھوڑی جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں تم یقیناً ایسا کرو گے، پہلے ہمیں اس بارے میں خبر دو جو ہم تم سے سوال کر رہے ہیں، تمہاری اس شخص کے بارے میں کیا رائے ہے جو تمہاری طرف بھیجا گیا، تم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو اور کیا گواہی دیتے ہو؟ فرمایا بس وہ کہتا ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور وہ اللہ کے پاس سے حق لے کر آئے ہیں۔ اس کو کہا جائے گا تو نے اسی پر زندگی گزار دی، اس پر جو رسول اللہ لائے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اور تو اسی پر فوت ہوا اور اسی پر تجھے اٹھایا جائے گا انشاءاللہ۔ تو کتنا ضروری ہے کہ اس چیز کے ساتھ زندگی گزاریں جو آپ لائے، اسی پہ موت آئے اور اسی کے ساتھ اٹھیں، یہ پرائرٹی نمبر ون ہونی چاہیے ہماری، اور باقی چیزیں بھی ساتھ لے کے چلیں، لیکن باقیوں کی خاطر اس کو نہ چھوڑ دیں۔ پھر یہ کہ مومن کو قبر کے سوال و جواب میں مدد دی جاتی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان کو دفن کر کے اس کے ساتھ ہی چلے جاتے ہیں تو ایک فرشتہ جس کے ہاتھ میں گرز ہوتا ہے، گرز کہتے ہیں لوہے کے ہیمر کو، آ کر اسے بٹھا دیتا ہے اور اس سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق پوچھتا ہے کہ تم اس آدمی کے متعلق کیا کہتے ہو؟ اگر وہ مومن ہو تو کہہ دیتا ہے کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ یہ سن کر فرشتہ کہتا ہے کہ تم نے سچ کہا۔ پھر اسے جہنم کا ایک دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے اگر تم اپنے رب کے ساتھ کفر کرتے تو تمہارا ٹھکانہ یہاں ہوتا، لیکن چونکہ تم اس پر ایمان رکھتے تھے اس لیے تمہارا ٹھکانہ دوسرا ہے۔ یہ کہہ کر اس کے لیے جنت کا ایک دروازہ کھولا جاتا ہے، اب دوسرا منظر دکھایا جاتا ہے، پھر وہ اٹھ کر جنت میں داخل ہونا چاہتا ہے تو فرشتہ اسے سکون سے رہنے کی تلقین کرتا ہے اور اس کی قبر کشادہ کر دی جاتی۔ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ فرشتہ تو ہاتھ میں گرز لے کر جس کے بھی سامنے کھڑا ہوگا اس پہ گھبراہٹ طاری ہو جائے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ایمان والوں کو کلمہ توحید پر ثابت قدم رکھتا ہے۔ یہ اسی آیت کا معنی ہے، یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ۔ لیکن یہ دیکھ لیں کہ سوال کرنے والا ہے کتنا سخت۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر کوئی ٹیچر مہربان ہو اور پیار سے بات کرے، سوال آرام سے کرے، تو نالائق سے نالائق اسٹوڈنٹ بھی جواب دے پاتا ہے، لیکن اگر ٹیچر سخت مزاج ہو تو اچھا بھلا ذہین طالب علم بھی گھبرا اٹھتا ہے۔ اسی لیے صحابہ نے پوچھا کہ وہ لوہے کا ہیمر دیکھ کے تو ہم سب کو ڈر لگے گا، پھر فرمایا اللہ تعالیٰ ثابت قدمی دے گا، کیونکہ دنیا میں تم توحید پر تھے۔ اگر ہم سو کے بھی اٹھتے ہیں یا پھر ہم بہت گہری نیند سوئے ہوں، کوئی ہمیں اچانک سے اٹھا دے، ہم لوگوں بالکل ہوش ہی نہیں ہوتا کہ ہم سے کیا بات پوچھی جا رہی ہے، ہم جواب نہیں، سوال شروع کر دے، یعنی وہ کوئی اور بات کرنا بھی چاہتے کہ نہیں سوال کا جواب دو۔ اس کو تھوڑا سا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر کسی کا ایسا ایکسپیرینس ہو کہ رات سوتے وقت کسی کے گھر میں چور داخل ہو گئے بندوقوں کے ساتھ یا کوئی اسلحے کے ساتھ، تو ان کی گھبراہٹ کا کیا عالم ہوگا۔ اکثر ایسے وہم بھی آ جائے نا، کسی کو خیال بھی آ جائے رات کو سوتے وقت کہ کیا پتا کوئی ایسا نہ داخل ہو جائے تو کیا بنے گا، کبھی خیال آیا آپ کو؟ یعنی چور ایک ایسی چیز ہے یا ڈاکو کہ جس سے ہر ایک کو ڈر لگتا ہے، تو کسی ایسے منظر، کسی ایسے واقعے کو اگر آپ دل میں لا کے اس کیفیت کو محسوس کریں تو شاید سمجھ میں آئے۔
ابھی پچھلے ہفتے ہمارے ساتھ والے گھر میں ڈاکہ پڑا، رات کو 2:30 بجے جو تھے وہ آ گئے ان کے یہاں، اور یہ دیکھیں کہ ابھی جو ہو رہا ہے نا کہ قبر میں کوئی کسی کی ہیلپ نہیں کرے گا، اب ہم بالکل ساتھ ہیں اور ہمیں نہیں پتا، اور میں بستر پہ لیٹے ہوئے فائرنگ کی آواز سن رہی تھی کہ فائرنگ ہو رہی ہے، اور بڑے کلوزلی پتا چل رہا تھا لیکن یہ نہیں پتا چل رہا تھا کہاں ہو رہی ہے. اور اب جو ثابت قدمی والی بات ہے کہ ایسے موقع پر آدمی شکر اس بات پہ کرتا ہے کہ ہوا یہ کہ یہ کافی افراد 10 افراد تھے گھر میں سب لوگ، تو یہ نیچے سے جب یہ اوپر جا رہے تھے کچھ لوگوں کو لے کر، تو ایک لڑکی جو بیٹھی ہوئی تھی اس نے سامنے سے کچھ بھانپ لیا اور دوڑ کے وہ باتھ روم میں گھس گئی اور اس نے لاک کر لیا. اتفاق سے جیسے آج کل ہر وقت موبائل ہاتھ میں ہوتا ہے، موبائل ہاتھ میں تھا، اور جو باتھ روم جا کے اس نے 15 کو فون کر دیا. اب یہ جو ثابت قدمی ہوتی ہے نا کہ اس وقت عقل کہاں سے آئے اتنی کہ ایک دم سے اس کو حالات میں موبائل اٹھانا ہے اور بھاگتے ہوئے وہ کرنا ہے، اور یہ بھی اللہ کا کرنا ہوا کہ ان چوروں کو یہ نہیں پتا چلا کہ ایک لڑکی باتھ روم میں، تو وہ نقصان نہیں ہوا جو ہو سکتا تھا. تو اللہ نے جو ثابت قدمی اس وقت دی ہوتی ہے یہ بلیسنگ کے سوا کچھ نہیں ہوتی. دیکھیے دنیا میں تو پھر بھی انسان کسی کو موبائل پہ مدد کے لیے بلا لیتا ہے، ہمسائے ساتھ آ جاتے ہیں، لیکن قبرستان سے کون کس کو موبائل کر سکتا، ساتھ والی قبر سے بھی اٹھ کے کوئی نہیں آ سکتا، جو کچھ اپنے پاس ہوگا بس وہی ہوگا. لیکن ہم کتنے دھوکے میں ہوتے ہیں نا کہ دوسرے لوگوں کی خاطر اپنا دین بیچے چلے جاتے ہیں، کبھی بچوں کی خاطر، کبھی بہن بھائیوں کی خاطر، کبھی دوستوں کی خاطر اپنی آخرت برباد کیے چلے جا رہے ہوتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر مرنے والا نیک آدمی ہو تو فرشتے اسے اس کی قبر میں اس طرح بٹھاتے ہیں کہ اس پر کوئی خوف اور گھبراہٹ نہیں ہوتی. پھر اس سے پوچھا جاتا ہے کہ تم نے کس دین میں وقت گزارا تھا، یعنی ماں دینوں کو، وہ کہتا ہے اسلام میں. پوچھا جاتا ہے وہ کون آدمی تھا جو تمہارے پاس آیا تھا، وہ کہتا ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ اللہ عز و جل کی طرف سے ہمارے پاس واضح نشانیاں لے کر آئے اور ہم نے ان کی تصدیق کی. پھر اللہ کا مومن کے جواب کی تصدیق کرنا اور جنت کا لباس اور خوشبو کا ملنا. مومن جب یہ جواب دے دیتا ہے تو سنن نبی داؤد کی روایت ہے، پھر ایک آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، بس اس کے لیے جنت کا بستر بچھا دو اور اسے جنت کے کپڑے پہنا دو اور اس کے لیے جنت میں ایک دروازہ کھول دو، پھر جنت کی ہوا اور خوشبو اس کے پاس آتی اور اس کی قبر حد نگاہ تک کشادہ کر دی جاتی، اور جنت کی ہوا ایئر کنڈیشن کی ہوا سے زیادہ اچھی ہو اور اس کی خوشبو ہمارے ایئر فریشنر سے زیادہ بہترین. ایک فوبیا ہوتا ہے نا کہ جب آپ کہیں چھوٹی جگہ پہ ہوتے ہو تو ایک دم سے آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہے، مجھے تھوڑا سا وہ ہوتا ہے. تو جب گاڑی میں بھی میں کئی دفعہ ہوتی ہوں نا تو مجھے وہ شروع ہو جاتا ہے ہونا. تو جب بھی میں قبر کے بارے میں سوچتی ہوں میں ہمیشہ یہی سوچتی ہوں کہ ایک پیرالائزڈ انسان ہے اور وہ کلاسٹروفوبک ہے، اور اس کو ایسی جگہ پہ آپ بند کر دیں تو اس کی جو دہشت ہوگی نا وہ قبر سے کوئی نہیں کر سکتا. بالکل، لیکن اس میں وسعت اور اس میں ہوائیں اور خوشبوئیں اور اچھا لباس، یہ سب اس کے لیے ہے جس کے جواب درست ہوں گے. اگر ہم غور کریں تو دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو وقتاً فوقتاً ڈیتھ کا ایکسپیرینس کرواتے ہیں خواب کی صورت میں، یعنی خواب میں جب ہم کبھی بھیانک خواب دیکھتے ہیں اور پھر اب شکر ادا کرتے ہیں جب ہماری آنکھ کھلتی ہے. تو میں یہ سوچتی ہوں کہ اس وقت تو ہماری آنکھ نہیں کھلے گی، ہم اسی طرح سب کچھ فیل کر رہے ہوں گے جیسے ہم خواب کی صورت میں. بالکل، کیوڑا سالٹ مائنز جانے کا اتفاق ہوا تو وہاں ہم 4000 فیٹ جو ہے اس کی ڈیتھ میں گئے، وہاں پہ امیجن کر اتنی ٹھنڈی ہوا تھی اور گیٹ سے داخل ہوتے ہی ایسا لگ رہا تھا کہ نیچے کئی ایسی لگے ہوئے ہیں، اور وہاں 18 ڈگری سینٹیگریڈ رہتا ہے سردی گرمی میں، اور جو ہے نا اتنا وہ فریش ایئر تھی کہ لگ نہیں رہا تھا کہ ہم اتنی گہرائی میں ہیں. تو وہاں جب ہم گئے تو 3 گھنٹے ہم نے وہاں اسٹے کیا اور کسی کے موبائل پہ کوئی کال نہیں آئی. تو پہلا خیال مجھے جو آیا کہ جب اس پہاڑ کی گہرائی میں ہمیں کوئی کال نہیں آئی تو قبر میں تو پھر قطن کوئی کال نہیں آئے گی، لیکن اگر قبر اتنی ٹھنڈی ہو اور وہ سب طرف نمک اور اتنا خوبصورت ماحول ہو تو پھر باہر سے کالز کی ضرورت نہیں ہوئے گی. یہ بھی تو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ چیزیں دکھاتا ہے کہ زمین کے اندر کی فضا کو وہ جیسے چاہے بدل دے. یعنی اگر نمک کی یہ کان ایک مستقل ایسی کیفیت میں ہے کہ 18 ڈگری تک ہی وہ رہتا ہے ٹمپریچر اور ٹھنڈی ہوائیں، اور تو قبر بھی تو زمین کے نیچے ہوتی ہے، جس کے لیے اللہ چاہے ویسی ہوائیں وہاں بھی چلا دے. یعنی مشکل نہیں ہے، ناممکن نہیں ہے، یہ سب چیزیں جو بتائی گئی ہیں ان کو ماننا ضروری ہے. یہ ایمان کا حصہ ہے کہ ایسا ہوگا، کیونکہ اگر یہ مانا نہ جائے تو عمل بھی نہیں بدلتے، اور شیطان کی یہ بہت کوشش رہی ہے کہ لوگوں کے دل میں اس کے بارے میں طرح طرح کے وسوسے اور شکوک و شبہات ڈال کر اس کو لوگوں پر مبہم بنا دے، ایمان کو کمزور کر دے. لیکن جو بات صحیح احادیث سے پتہ چل رہی ہو اس کو کیسے جھٹلا سکتے. پھر نیک اعمال کا قبر کی تنہائی کو دور کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کے پاس ایک خوبصورت لباس اور انتہائی عمدہ خوشبو والا ایک آدمی آتا ہے اور اس سے کہتا ہے تمہیں خوشخبری مبارک، یہ وہی دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. وہ اس سے پوچھتا ہے کہ تم کون ہو، تمہارا چہرہ ہی خیر کا پتہ دیتا ہے. وہ جواب دیتا ہے میں تمہارا نیک عمل ہوں. اس پر وہ کہتا ہے کہ اے میرے رب،
قیامت ابھی قائم کر دے تاکہ میں اپنے اہل خانہ اور مال میں واپس لوٹ جاؤں، یعنی سب سے جا ملوں. پھر صدقہ کا قبر کی آگ بجھانا. عقبہ بن عامر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ کرنے والوں کی قبروں سے حرارت بجھاتا ہے، اور مومن روز قیامت اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا. یہ سلسلہ صحیحہ میں سے ہے. یعنی صدقہ قبروں کی حرارت کو بجھاتا ہے. ایک اور حدیث میں تھا نا، اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے. اور یہاں دوسری بات کیا ہے کہ قیامت کے دن مومن اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا. لیکن ہم صدقہ کرنے کے لیے بھی انتظار کرتے رہتے ہیں، اور ہر دوسری چیز کو یہ سوچ کے پاس رکھ لیتے ہیں کیا پتہ کبھی کام آ جائے. کچھ انٹیکس بنائے ہوئے ہیں، اور کچھ ہم اپنی یادیں ہیں اس میں ہماری، اور کچھ کباڑ خانہ بھر کے ساری یادیں ہمارے مرتے ہی باہر پھینک دی جاتی، کوئی ویلیو نہیں اس کی. کیونکہ ہر کوئی اپنی مرضی کی زندگی گزارنا چاہتا ہے. کوئی ضروری تو نہیں کہ ہماری اولاد ہمارے ڈیکوریشن پیسز کو کوئی ویلیو دے. تو اس لیے دنیا کی زائد زینت کو چھوڑ کر اس آخرت کے گھر کو ٹھنڈا کرنے کی فکر کریں. پھر جنت کا دروازہ کھولا جانا اور اس کی ٹھنڈی ہوا. سوال و جواب کے بعد پھر اس کے لیے جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے، اور اس سے کہا جاتا ہے یہ تیرا جنت میں ٹھکانا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے اس میں تیار کیا ہے تو اس کے رشک اور خوشی میں اضافہ ہو جاتا ہے. پھر اس کے لیے جہنم کے دروازوں میں سے ایک دروازہ کھولا جاتا ہے، اور اس سے کہا جاتا ہے اگر تو نے نافرمانی کی ہوتی تو یہ تیرا ٹھکانا ہوتا، اور جو اللہ نے اس میں تیرے لیے تیار کیا ہوا ہے تو اس کی خوشی اور سرور میں اضافہ ہو جاتا ہے. پھر اس کے لیے اس کی قبر 70 ہاتھ فراخ کر دی جاتی ہے، اور اس میں اس کے لیے روشنی کر دی جاتی ہے. روشنی کا ذکر بھی آپ نے پڑھا. پھر روح کا سبز پرندوں میں ڈالا جانا، یعنی جو شہداء کی روح ہے خاص طور پر، اس کے بعد جسم کو اسی طرح لوٹا دیا جاتا ہے جیسا کہ وہ اس سے شروع ہوا تھا، اور اس کی روح کو اچھی روح میں کر دیا جاتا ہے، اور وہ ایک پرندہ ہے جو جنت کے درخت سے کھاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شہداء جنت کے دروازے پر موجود ایک نہر کے کنارے پر سبز رنگ کے خیمے میں رہتے ہیں، جہاں صبح و شام جنت سے ان کے پاس رزق پہنچتا ہے. ابھی تو یہ فاصلے بہت بڑے لگتے ہیں، جسم یہاں ہے، روح وہاں ہے، رزق یہاں پہنچ رہا ہے، وہاں بھی وہ اڑ رہے ہیں، یہ سب کیا ہے؟ ہمیں یہ باتیں بکھری اسکیٹرڈ لگتی ہیں. لیکن اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں کہ ان سب کا ایسا کنیکشن بنا دے کہ جسم اور روح دونوں ہی اس سے مستفید ہو رہے ہیں. پھر صبح شام جنت کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، یعنی جنت کا گھر سامنے نظارہ کرایا جاتا ہے. ہمارے ملک میں تو ایسا نہیں، لیکن کینیڈا میں ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ کو کوئی گھر خریدنا ہوتا ہے، آپ پراپرٹی ڈیلر کے پاس جاتے ہیں، ریئل اسٹیٹ کے پاس، تو وہ آپ کو انٹرنیٹ پہ گھروں کے لنک دے دیتے ہیں کہ کس رینج میں آپ کو خریدنا ہے. پھر آپ ان کو پورا اس کے اندر 3D کی شکل میں یا مختلف تصویروں کے ساتھ اس کو پورا اندر سے وزٹ کر لیتے. پھر اس کے بعد یہ کہ سارے مل بیٹھتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں اچھا ونڈوز ایسی ہیں، انٹرنس ایسی ہے، فلور ایسا ہے، چھت ایسا ہے، باہر ایسا ہے، ادھر ایسا ہے، ہر ایک ایک چیز اس میں اس سکرین اس ونڈو کے تھرو سب دیکھی جا رہی ہوتی، اور وہ دنیا کے کسی بھی حصے میں بیٹھ کے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ اگر انسانوں نے دنیا میں اپنے گھروں کے لیے سسٹم کر رکھا ہے کہ اس گھر کو خریدنے سے پہلے آپ اس میں گھوم پھر کے دیکھ لیں، کیونکہ سائٹ پہ جانا تو مشکل ہوتا ہے، بعض اوقات سبھی مصروف ہیں، یہ دور دور فاصلے ہوتے ہیں، یا آپ کو ایک سٹی سے دوسری میں موو ہونا ہے اور آپ رینٹ پہ لے رہے ہیں گھر تو بھی آپ دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ اس سکرین پہ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کہاں جانے والے ہیں. تو یہاں بھی آپ دیکھیے کہ مرنے کے بعد قبر میں آخری گھر جو ہے جنت کا گھر، اس کی بھی سیر کرائی جاتی ہے، یہ ہے تمہارا گھر. اسی لیے قیامت کے دن جب جنت میں جائیں گے تو آتا نا کہ عرفہا لہم، وہ جنت جس کی اللہ نے ان کو پہلے سے پہچان کرا دی، ان کو پتا ہے کہ وہ ان کا گھر کون سا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی آدمی مر جاتا ہے تو صبح و شام اس کا ٹھکانہ اس پر پیش کیا جاتا ہے، اگر وہ جنت والوں میں سے ہے تو جنت والوں کا مقام، اور اگر دوزخ والوں میں سے ہوتا ہے تو دوزخ والوں کا مقام اسے دکھا دیا جاتا ہے، اور اس سے کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے جب تک کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تجھے اٹھا کر اس جگہ نہ پہنچا دے. اب آپ دیکھیے کہ قیامت کے دن اس میں جانا ہے، لیکن پھر بھی قیامت کے دن کا اٹھنا اور حساب کتاب اور پل صراط پار کرنا یہ اپنی جگہ ہے، چاہے پتہ بھی ہو کہ آگے جنت ہے. یہ بالکل ایسے جیسے آپ اگر کسی دوسرے ملک میں جا کے رہنا چاہتے ہیں، اور یہاں سے آپ نے گھر بھر دیکھ لیا، سب کچھ کر لیا، پیمنٹ بھی ہو گئی، آپ کے نام بھی ہو گیا، سب ہو گیا، لیکن اس ملک تک پہنچنے کے لیے آپ کو جہاز پر بھی بیٹھنا ہے، اور اس سے پہلے آپ کو ایئرپورٹ پہ بھی جانا ہے، اور وہاں آپ کی اسکریننگ بھی ہونی ہے، اور وہاں آپ کا سامان تولا بھی جانا ہے، وہاں آپ سے امیگریشن نے کوشچن بھی کرنے ہیں کہ آپ جا کہاں رہے ہیں، اور پھر جہاں اتریں گے وہاں بھی پوچھا جائے گا کہ کہاں آئے ہیں، کیوں آئے ہیں. یہ پروسیس اپنی جگہ چلنا ہے، کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیسے، قبر میں اگر جنت جہنم دیکھ لی یہی حساب ہو گیا تو پھر یوم الحساب کی کیا ضرورت ہے. تو وہ پروسیس ہے ایک جس کے بغیر کوئی بھی آگے نہیں پہنچ سکتا، چاہے وہ پہلے سے ہی سب دیکھ لے. پھر اپنا ٹھکانہ دے کر مومن اللہ کا شکر کرے گا. مسند احمد میں ہے،
ہر جنتی کو جہنم میں اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اگر اللہ نے مجھے ہدایت نہ دی ہوتی تو میں یہاں ہوتا، اور پھر وہ اس پر شکر کرتا ہے، یعنی جنت کا گھر دیکھ کر، اور پھر جہنم میں بھی اس کا مقام دکھا دیا جاتا ہے کہ اگر تم وہاں نہ جاتے تو یہاں آنا تھا تمہیں، تو اس سے شکر کرتا ہے کہ اللہ نے اس سے بچا لیا۔ پھر جنت کا کھانا، ایک انصاری صحابی سے مروی ہے، مسند احمد کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک انصاری کے جنازے میں نکلے، میں اس وقت نو عمر تھا اور اپنے والد کے ساتھ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے کنارے بیٹھ گئے اور قبر کھودنے والے کو تلقین کرنے لگے کہ سر کی جانب سے اسے کشادہ کرو اور پاؤں کی جانب سے اسے کشادہ کرو، اس کے لیے جنت میں بہت سے خوشے ہیں، یعنی شہداء کو تو رزق ملتا ہی، تو کچھ لوگ جو مرتے ہیں وہ شہیدوں کی جیسی موت مرتے ہیں، یا ان کو بھی شہادت کی خوشخبری دی جاتی تو سکتا ان کے لیے بھی رزق آتا ہو۔ یہ غیب کی بات ہے نا، ہمارا غیب پر ایمان ہے، اللہ کے نبی نے بتایا ایسا ہی ہوگا۔ ایک روز میں ایک پروگرام دیکھ رہی تھی تو اس میں ایک گور کن اپنے تجربے بتا رہا تھا کہ جب وہ قبر کھودتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، تو اسے بتا رہا تھا کہ کچھ قبریں ہم کھودنے لگتے ہیں اور ہم تھوڑی سی کھودتے ہیں تو وہ جگہ کھلی کھلی ملنے لگتی ہے، یعنی ہم پاؤں کی طرف سے کھولتے ہیں تو کھل جاتی ہے، یعنی جگہ کھلتی جاتی، اور کچھ لوگوں کے لیے ہم کھودتے جاتے لیکن قبر کھلی نہیں ہو پاتی، آخر منزل تو اللہ ہی کو پتا ہے۔ لیکن مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ یہ کیا بات کر رہا ہے، تو اس حدیث کے بعد مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قبر کھدواتے تھے اس وقت بھی انسٹرکشن دیتے تھے کہ کھلی کھلی کھودو، یعنی صرف مردے کو پھینکنے والی بات نہ ہو۔ پھر قبر میں سکون، قتادہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بات بتائی گئی کہ مومن کی قبر میں 70 ہاتھ کشادگی کر دی جاتی اور قیامت کے دن تک کے لیے اس کی قبر کو خوشحالی سے بھر دیا جاتا ہے، یعنی وَيُمْلَوْ عَلَيْهِ خَدِرًا، یہ سرسبز گرینری ہوتی ہے۔ واپس جانے کی تمنا کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مومن اپنی قبر کی کشادگی کو دیکھتا ہے تو کہتا ہے فرشتوں مجھے چھوڑ دو، میں گھر والوں کو خوشخبری سنانا چاہتا ہوں، لیکن اس سے کہا جاتا ہے کہ اب آرام کرو، پیچھے کوئی تمہارا کنیکشن نہیں، الا یہ کہ کوئی خواب میں دیکھ لے کسی کو۔ پھر مومن کو سلا دیا جاتا ہے، آرام کروایا جاتا ہے، اس کی قبر میں 70 گز لمبائی چوڑائی میں فراخی کر دی جاتی ہے، پھر اس کے لیے اس میں روشنی کر دی جاتی ہے، پھر اس سے کہا جاتا ہے سو جاؤ، تو وہ کہتا ہے میں اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ جاؤں، میں انہیں خبر دے آؤں، تو دونوں کہتے ہیں اس دلہن کی طرح سو جاؤ جسے کوئی نہیں جگاتا مگر وہ جو اس کو سب سے زیادہ پیارا ہوتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اسے اس کی اس خوابگاہ سے اٹھائے گا، یعنی قیامت کے دن۔ یہ صحیح ترغیب و ترہیب کی روایت ہے، یعنی پھر وہ قبر میں لیٹ جاتا ہے جیسے سو رہا ہو آرام سے، اور وہ سوتے میں جیسے انسان خواب دیکھتا ہے تو وہ سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے، تو اس کو وہ نظر بھی آ رہے ہوتے ہیں جنت دوزخ، اور وہ ان نظاروں کو انجوائے کر رہا تھا، یعنی وہ ایک اسکرین اس کو دے دی جاتی ہے کہ گھومتے پھرو، اور یعنی آج کی ٹرمز میں سمجھنے کے لیے بات کر دی جاتی ہے، حقیقت اللہ ہی جانتا ہے، یہ مت کہیے کہ کوئی اس کو اس طرح انٹرپریٹ نہ کرے کہ وہاں ٹی وی لگا دیا جاتا ہے، یعنی مانا یہ ہے کہ صرف سمجھنے کے لیے کہ جیسے دنیا میں ہم بعض اوقات بیڈ روم میں آرام سے لیٹے ہوتے ہیں، ٹھنڈا ماحول ہوتا ہے، اور پھر سوچتے ہیں کہ اچھا کچھ دیکھ لیں اور دیکھنا شروع کر دیتے ہیں اور دیکھ دیکھ کے انجوائے کر رہے تھے، تو وہاں بھی جو جنتی ہوگا وہ نظاروں کو دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہا ہوگا، اور ویسے وہ آرام کی نیند سو رہا ہوگا، اور قیامت کے دن اس کو آرام سے اٹھا دیا جائے گا۔ شہداء کی خصوصی مہمان نوازی ہوگی، مسروق سے روایت ہے صحیح مسلم کی ہے کہ ہم نے حضرت عبداللہ سے اس آیت کے بارے میں سوال کیا، جنہیں اللہ کے راستے میں قتل کیا جائے انہیں مردہ گمان نہ کرو بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس سے رزق دیے جاتے ہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ شہداء کو بھی قبر میں دفن کیا جاتا ہے اور ان کے بارے میں قرآن بتاتا ہے کہ ان کو رزق دیا جاتا ہے، اب باقی احادیث کو تو آپ کہہ سکتے ہیں جی حدیث ہے، لیکن یہاں تو قرآن بھی یہ کہتا ہے، تو یہ ساری احادیث قرآن کے موافق ہی جا رہی ہیں، تو کیا ہوتا ہے، تو وہاں وہ اپنے رب کے پاس رزق دیے جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہم نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں سوال کیا تھا کہ اس آیت کا کیا مطلب ہے، تو آپ نے فرمایا ان کی روحیں سرسبز پرندوں کے جوف یعنی پیٹ میں ہوتی ہیں، ان کے لیے ایسی قندیلیں ہیں یعنی ایسے شنڈلیئرز ہیں جو عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہیں، اور وہ روحیں جنت میں گھومتی پھرتی رہتی ہیں، جہاں چاہے انہی قندیلوں میں واپس آ جاتی، ان کا رب ان کی طرف مطلع ہو کر فرماتا ہے یعنی توجہ کر کے، کیا تمہیں کسی چیز کی خواہش ہے، کچھ چاہیے؟ وہ عرض کرتے ہیں ہم کس چیز کی خواہش کریں، حالانکہ ہم جہاں چاہتے ہیں جنت میں پھرتے ہیں، یعنی ہم جہاں جہاں چاہتے ہیں گھومتے پھرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے 3 مرتبہ اس طرح فرماتا ہے، جب وہ دیکھتے ہیں کہ انہیں کوئی چیز مانگے بغیر چھوڑا نہیں جائے گا، تو وہ عرض کرتے ہیں رب ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہماری روحیں ہمارے جسموں میں ڈال دیں یہاں تک کہ ہم تیرے راستے میں پھر قتل کیے جائیں، یعنی اس موت میں اتنی لذت ہے، جب اللہ دیکھتا ہے کہ انہیں اب کوئی ضرورت نہیں تو انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ لیکن جو شخص مومن نہیں ہوتا اس کی قبر اور زندگی کیسی ہے، مرتے وقت اس کو ساتھ ہی موت کے فرشتوں سے ہی سزا ملنے لگتی ہے، وہ اما ان کان من المکذبین الضالین،
اب مکذبین بھی ہیں اور دالین بھی ہیں، یہ دونوں بیک وقت بھی ہو سکتے ہیں اور خالی دالین بھی ہو سکتے ہیں، پتہ ہی نہیں کرنا کیا ہے. فنزل من حمیم وتصلیت جحیم، سورۃ الواقعہ 92 سے 94. اگر وہ جھٹلانے والے گمراہوں سے ہوگا تو کھولتا پانی اس کی مہمانی ہوگی اور وہ دوزخ میں دھکیل دیا جائے گا. سورۃ النحل 28-29 میں فرمایا، الذین تتوفاهم الملائکۃ ظالمی انفسہم فالقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلا ان اللہ علیم بما تعملون فادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا فلبئس مثوى المتکبرین. وہ لوگ جو اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں دنیا میں، جب فرشتے ان کی روح قبض کرتے ہیں یہ کرنے کے لیے آتے ہیں تو ہتھیار ڈال دیتے ہیں، ہینڈز اپ، ہم کوئی برے کام تو نہیں کر رہے تھے، جھوٹ بولنا شروع کر دیتے، ہم تو کوئی غلط کام نہیں کر رہے تھے، دنیا میں بھی یہی دھوکا، ہم تو کوئی غلط نہیں کر رہے، ہم تو ٹھیک ہی کر رہے ہیں، تعویلیں دے دے کے ہم سب اپنے کانشیس یا ضمیر کو سلائے رکھتے ہیں. فرشتے کہیں گے، کیوں نہیں کر رہے تھے، جو کچھ تم کر رہے تھے اللہ یقیناً اسے خوب جانتا ہے، اب جہنم کے دروازوں سے اس میں داخل ہو جاؤ، تم ہمیشہ اس میں رہو گے، غرض تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ بہت برا ہے. سورۃ الانفال 50 میں فرمایا، وَلَوْ تَرَى اِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. کاش آپ اس حالت کو دیکھتے جب فرشتے ان مقتول کافروں کی روحیں قبض کر رہے تھے تو ان کے چہرے اور ان کی پشتوں پہ ضربے لگاتے تھے اور کہتے تھے، اب جلانے والے عذاب کا مزہ چکھو. کبھی کسی نے دیکھا مار پڑتے مردے کو؟ ہمیں تو نظر نہیں آتی، یہ قرآن کہتا ہے کہ جان لیتے وقت بھی ان کو مار پڑ رہی ہوتی. پھر کافر کی موت کا منظر مسند احمد میں آتا ہے، جب کوئی کافر شخص دنیا سے رخصتی اور سفر آخرت پہ جانے کے قریب ہوتا ہے تو اس کے پاس آسمان سے سیاہ چہروں والے فرشتے اتر کر آتے ہیں جن کے پاس ٹاٹ ہوتے ہیں، بوریاں، وہ تحت نگاہ بیٹھ جاتے ہیں، پھر ملک الموت ان کے سرہانے آ کے بیٹھ جاتا ہے اور اس سے کہتے ہیں کہ اے نفس خبیثہ، اللہ کی ناراضگی اور غصے کی طرف چل. یہ سن کر اس کے جسم میں روح دوڑنے لگتی ہے، یعنی ادھر ادھر چھپتی ہے، اور ملک الموت اسے جسم سے اس طرح کھینچتے ہیں جیسے گیلی اون سے سیخ کھینچی جاتی ہے، کباب والی سیخ ہوتی ہے نا، تو اون اگر اس کے اندر ڈال دی جائے تو نکالنا اس کا مشکل ہوتا ہے، چپک جاتی ہے، اور اسے پکڑ لیتے ہیں فرشتے، ایک پلک جھپکنے کی مقدار بھی اسے ان کے ہاتھ میں نہیں چھوڑتے اور اسے ٹاٹ میں لپیٹ لیتے ہیں. اس موقع پر کافر اللہ کی ملاقات کو پسند نہیں کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کافر کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو اللہ کے عذاب اور اس کی سزا کی بشارت دی جاتی، اس وقت کوئی چیز اس کے دل میں اس سے زیادہ ناگوار نہیں ہوتی جو اس کے آگے ہوتی، اب مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. وہ اللہ سے جا ملنے کو ناپسند کرنے لگتا ہے، بس اللہ بھی اس سے ملنے کو ناپسند کرتا ہے. اب دیکھیے، دنیا میں کچھ لوگ اللہ کی بات نہیں سننا چاہتے، موت کے وقت اللہ سے ملنا نہیں چاہتے، قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑا نہیں ہونا چاہتے، تو آخری انجام کیا ہوگا؟ ہاں؟ کہ اللہ تعالیٰ اپنا دیدار ان سے کیوں کروائے، جب انہیں کوئی شوق اور دلچسپی نہیں تھی، اور یوں وہ ہمیشہ کے لیے حسرتوں میں گم ہو جائیں گے. پھر مسلسل عذاب کی خبر دینا، اگر وہ گناہگار آدمی ہو تو فرشتے کہتے ہیں، اے خبیث روح جو خبیث جسم سے نکل رہی ہے، نکل، اخرجی، قابل مذمت ہو کر نکل، ذمیمتن، وابشری بحمیم وغساق، اور کھولتے پانی اور کانٹے دار کھانے کی خوشخبری قبول کر، وآخر من شکلہ ازواج، اور اس قسم کے دیگر انواع و اقسام کے عذاب کی خبر وہ بھی قبول کر. یہ اس کے سامنے جملے بار بار دہرائے جاتے ہیں یہاں تک کہ اس کی روح نکل جاتی. دیکھیے، ایک تو روح نکلنے کی تکلیف اور رگ رگ سے نکلنے کی درد، اور اوپر سے ڈانٹیں، جیسے ایک بچے کو چوٹ لگے اور ادھر اس کی ماں اور ڈانٹنا شروع کر دے تو وہ دکھ پہ دکھ بڑھ جاتا ہے. پھر انتہائی بدبودار ٹھکانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کافر کی روح جب نکلتی ہے، ہم مات کہتے ہیں کہ آپ نے اس کی بدبو اور فرشتوں کے لعنت کرنے کا ذکر کیا، تو آسمان والے کہتے ہیں کہ خبیث روح زمین کی طرف سے آئی ہے. پھر اسے کہا جاتا ہے کہ تم اسے آخری وقت تک کے لیے سجین کی طرف لے چلو. ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر اپنی ناک مبارک پر اس طرح لگا لی، یعنی کافر کی بو کو ظاہر کرنے کے لیے، کہ سب نے اس کو یعنی دیکھ کے بھی اس کی شدت کو محسوس کیا، یعنی ناقابل برداشت. کچھ اسمیل ہوتی ہے نا تھوڑی بہت، اور کچھ ہوتی ہے کہ آپ برداشت نہیں کر سکتے تو پھر اپنا ناک ڈھانپ لیتے ہیں. فرشتے اسے ٹاٹ میں لپیٹ لیتے ہیں، ایک اور روایت میں آتا ہے، اور اس سے ایسی بدبو آتی ہے یعنی روح سے بھی، جو کسی بھی مردار کی سب سے زیادہ بو زمین پہ ہو سکتی، یعنی زمین پر کسی مردار کی بدترین بو جو ہوتی ہے وہ اس کی روح سے بھی نکل رہی ہوتی. پھر آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے، کافر کی روح کو آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے، وہاں کا دروازہ نہیں کھولا جاتا. وہاں کے فرشتے پوچھتے ہیں، یہ کون ہے؟ کہا جاتا ہے فلاں شخص ہے. وہ کہتے ہیں، کوئی مرحبا نہیں، کوئی مرحبا نہیں، لا مرحبا بالنفس الخبیثہ،
اس ناپاک نفس کے لیے جو ناپاک بدن میں تھا، لوٹ جا برائی کے ساتھ، ارجعی ذمیمتن، تیرے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلیں گے. وہ قرآن پاک میں بھی آتا نا کہ ان کے لیے آسمان کے دروازے کھولے نہیں جائیں گے. پھر آسمان سے پٹھایا جاتا ہے، فرشتے اس روح کو لے کر اوپر چڑھتے ہیں، فرشتوں کے جس گروہ کے پاس سے ان کا گزر ہوتا ہے وہی گروہ کہتا ہے یہ کیسی خبیث روح ہے. وہ اس کا دنیا میں لیا جانے والا بدترین نام بتاتے ہیں. یہ جو چور ڈاکو مجرم ہوتے ہیں وہ انہی چیزوں کے ساتھ پھر پہچانے بھی جاتے ہیں. یہاں تک کہ اسے لے کر آسمان دنیا میں پہنچ جاتے ہیں، دروازے کھلواتے ہیں لیکن دروازہ نہیں کھولا جاتا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت کی، لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہ کھولے جائیں گے اور نہ ہی وہ جنت میں داخل ہوں گے تا وقت کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کا نام اعمال سجین میں سے نچلی زمین میں لکھ دو، یعنی اور گہرائیوں میں، پستیوں میں. اب یہ نچلی زمین کیا ہے؟ اللہ عالم. چنانچہ اس کی روح کو پھینک دیا جاتا ہے. پھر یہ آیت تلاوت فرمائی، وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ ایسے ہے جیسے آسمان سے گر پڑا، پھر اسے پرندے اچک لیں یا ہوا اسے دور دراز کی جگہ میں لے جا پھینکے. ہمیں دیکھو کہ جب ہوا چلتی ہے تو چیزوں کو اڑا کے وہ دور لے جاتی کہ وہ پکڑائی بھی نہیں دیتی، پھر اس کی روح جسم میں لوٹا دی جاتی ہے. پھر وہ تمنا کرتا ہے کہ قبر کی طرف اس کو نہ لے جایا جائے. وہ مرنے والا اگر نیک نہیں ہوتا تو کہتا ہے ہائے بربادی، مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو. یہ صحیح بخاری کی روایت، مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو. اس کی آواز انسان کے علاوہ اللہ کی ہر مخلوق سنتی ہے، اگر انسان سن پائے تو بے ہوش ہو جائیں، برداشت نہ کر سکے. پھر قبر میں سوال و جواب کے وقت خوف کی حالت میں اٹھنا، جب فرشتے آتے ہیں تو اسے کہتے ہیں بیٹھ جاؤ، وہ مروب اور خوف زدہ حالت میں بیٹھ جاتا ہے. کہا جاتا ہے تو اس شخص کے متعلق کیا کہتا ہے جو تم میں موجود تھا، تو اس پہ کیا گواہی دیتا ہے؟ کہتا ہے وہ کون سا آدمی، وہ اس کے نام سے بھی واقف نہیں. اس سے کہا جاتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہتا ہے میں نہیں جانتا، لوگوں کو بات کرتے سنتا تھا، جیسے لوگ کہتے تھے میں بھی کہہ دیتا تھا، یعنی سنی سنائی خبریں بس تھی میرا علم. چنانچہ اس کو کہا جاتا ہے تو نے اسی پہ زندگی گزاری، اسی پہ فوت ہوا، اور اللہ نے چاہا تو اسی پہ اٹھایا جائے گا. رہا کافر یا منافق، دوسری روایت میں آتا ہے، بخاری کی روایت ہے، اس کا جواب یہ ہوتا ہے مجھے نہیں معلوم، لا ادری لا ادری، میں نے لوگوں کو ایک بات کہتے سنا تھا وہی میں بھی کہتا رہا. پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ نہ تو نے کچھ سمجھا اور نہ پیروی کی. اس کے بعد اسے لوہے کے ہتھوڑے سے بڑے زور سے مارا جاتا ہے. وہ اتنا بھیانک طریقے سے چیختا ہے، ایسی چیخیں ہوتی. کبھی آپ نے تکلیف میں کسی شخص کی چیخیں سنی ہیں جو پین کی وجہ سے چیخ رہا ہو کسی ہاسپٹل میں یا کسی جگہ پر؟ تو وہ بھی سب سے بدترین قسم کی چیخیں چیخ رہا ہوتا ہے کہ انسان اور جن کے سوائے ارد گرد کی ساری مخلوق سنتی. پھر آسمان سے ایک منادی آواز لگاتا ہے، اس نے جھوٹ بولا، اس کے لیے آگ کا بستر لگا دو، آگ کا لباس پہنا دو. پھر جہنم کا دروازہ کھولا جاتا ہے، قبر تنگ کر دی جاتی. سنن نبی داؤد میں آتا ہے کہ پھر کہا جاتا ہے کہ جہنم کا دروازہ اس کی قبر میں کھول دو، جہنم کی گرمی اور لو اس کے پاس آتی. آج کل آپ دیکھیں کہ اگر آپ ٹھنڈے کمرے سے باہر نکلے تو لٹرلی ایسے منہ پہ تھپیڑے پڑ رہے ہوتے ہیں نا گرمی کے، گھر سے نکلے باہر تو وہاں وہ گرمی کیا گرمی ہوگی. کبھی ابلتی ہنڈیا کا سیک آپ کو یاد ہو تو. اور اس کی قبر اس قدر تنگ کر دی جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی. پھر اس کے اعمال انتہائی قبیح شکل میں اس کے سامنے آتے ہیں. ایک آدمی گندے کپڑے پہن کے پاس آتا ہے جس سے بو آ رہی ہوتی، اور اس سے کہتا ہے تجھے خوشخبری مبارک، یہ وہی دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا. وہ پوچھتا ہے تو کون ہے؟ تیرے چہرے سے ہی شر کی خبر معلوم ہوتی. وہ جواب دیتا ہے میں تیرا گندا عمل ہوں. وہ کہتا ہے اے میرے رب قیامت نہ قائم کرنا، کوئی بھی گندے عمل، چاہے چوری ہو، چاہے زنا ہو، چاہے حرام حرکتیں ہوں، کوئی بھی غلط کام، تو جس قسم کے بھی وہ غلط کام ہوں گے وہ سارے اس کی شکل میں پیوست کر دیے جائیں گے اور وہ عمل اس کے ساتھ رہے گا. پھر اس پر ایک اندھا بہرا فرشتہ مقرر کر دیا جاتا ہے. اس کے پاس ایک لوہے کا گرز ہوتا ہے جو اگر پہاڑ پہ دے مارے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے. وہ اس کو مارتا ہے، اس کی مار کی آواز سے مشرق و مغرب کے درمیان کی ہر چیز سن رہی ہوتی سوائے جن و انس کے، اور وہ مردہ بھی مٹی ہو جاتا ہے. پھر دوبارہ روح ڈالی جاتی، پھر مارا جاتا ہے، پھر مٹی ہوتا ہے، پھر اسی طرح، پھر اسی طرح. پھر معیشت ون کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ یہ آیت فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى کس بارے میں نازل ہوئی ہے؟ کیا تمہیں معلوم ہے کہ تنگ حالی کیا ہے، تنگ زندگی کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول ہی خوب جانتے ہیں. آپ نے فرمایا کافر کا اس کی قبر میں عذاب سے دوچار ہونا، اور اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس پر 99 سانپ مسلط کر دیے جاتے ہیں. کیا تم جانتے ہو وہ سانپ کیسا ہوتا ہے؟
وہ 70 سانپ اجدہے ہوتے ہیں، ہر اجدہا کے 7 سر ہوتے ہیں، اور وہ اسے قیامت تک ڈستے اور نوچتے رہتے ہیں. پھر قبر میں کسی عمل کا موجود نہ ہونا، اور کافر کے پاس جب اس کے سرحانے سے آیا جاتا ہے تو وہاں کوئی عمل موجود نہیں ہوتا، کوئی حفاظت کرنے والا گارڈ نہیں ہوتا. پھر اس کی دائیں جانب سے آیا جاتا ہے، وہاں کوئی چیز موجود نہیں ہوتی. پھر بائیں جانب سے آیا جاتا ہے تو کوئی چیز موجود نہیں ہوتی. پھر اس کے دونوں پاؤں کی طرف سے آیا جاتا ہے تو وہاں کچھ نہیں ہوتا. پھر حسرت کے لیے جنت کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد کی روایت ہے، ہر جہنمی کو جنت میں اس کا متوقع ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، اور وہ تمنا کرتا ہے کاش مجھے بھی اللہ نے ہدایت سے سرفراز کیا ہوتا تو میں بھی یہاں ہوتا، اور وہ اس کے لیے باعث حسرت بن جاتا ہے، اور زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ یہ مل سکتا تھا اور چانس مس ہو گیا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ کوئی سودا مس کر رہے ہیں ہم، کوئی بزنس ڈیل اچھی سی ہونے والی ہو، تو پھر بعض لوگوں کو تو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے کہ اتنا بڑا لاس ہو گیا، چانس مس ہو گیا، کوئی گاڑی چھوٹ جائے، جہاز چھوٹ جائے، کیا کیفیت ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر جہنمی کو جنت میں اس کا متوقع ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، اور وہ تمنا کرتا ہے کہ کاش مجھے بھی اللہ نے ہدایت سے سرفراز کیا ہوتا، اور وہ اس کے لیے باعث حسرت بن جاتا ہے. قبر میں نیند کی کیفیت، اس کے بعد اس سے کہا جاتا ہے کہ منہوش کی نیند سو جا. ابو حازم کہتے ہیں کہ میں نے ابو ہریرہ سے پوچھا کہ یہ منہوش سے کیا مراد ہے، انہوں نے کہا منہوش سے مراد وہ آدمی ہے جسے کیڑے مکوڑے اور سانپ ڈستے اور نوچتے رہتے ہیں، تو اس کی نیند کیا نیند ہوگی. پھر اس پہ قبر تنگ کر دی جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کچھ قبروں سے عذاب کی آوازیں بھی سنی تھی، اور صحابہ کو بتایا بھی تھا. یہ جو کچھ میں نے سنایا ہے یہ اس لیے ہے تاکہ ہم اپنے ایمان کو نمبر ایک درست کریں، اس کو یقینی چیز سمجھیں، اور پھر اس کے لیے تیاری بھی کریں، اور ان معلومات کو اپنے بچوں اور اپنے آس پاس کے لوگوں سے شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس یقینی جگہ کے لیے تیاری کریں. کیونکہ یہ ایسی جگہ جس میں کوئی شک ہے ہی نہیں کہ وہاں نہیں جانا، کہیں بھی جانے میں پروگرام تبدیل ہو سکتا ہے، وہاں کا پروگرام تو یقینی، سیٹ کنفرمڈ، جگہ بھی لکھی ہوئی کہ کہاں جانا ہے آپ نے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں بھی عذاب قبر سنا تھا. ابو ایوب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورج غروب ہونے کے بعد باہر نکلے تو آپ نے کچھ آواز سنی، آپ نے فرمایا یہودیوں کو ان کی قبروں میں عذاب ہو رہا ہے. انس نے بیان کیا. ایک اور روایت ہے صحیح بخاری کی، انس بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص پہلے عیسائی تھا، پھر وہ اسلام میں داخل ہو گیا، اس نے سورۃ البقرہ اور آل عمران پڑھ لی تھی، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کاتب بن گیا، لکھنے والا. پھر وہ شخص مرتد ہو کر عیسائی ہو گیا، کہنے لگا محمد کے لیے جو کچھ میں نے لکھ دیا ہے اس کے سوا اور کچھ بھی معلوم نہیں مجھے. پھر اللہ کے حکم سے اس کی موت واقع ہو گئی، اس کے آدمیوں نے اسے دفن کر دیا. جب صبح ہوئی تو انہوں نے دیکھا کہ اس کی لاش قبر سے نکل کر زمین کے اوپر پڑی. عیسائیوں نے کہا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھیوں کا کام ہے، چونکہ ان کا دین اس نے چھوڑ دیا تھا اس لیے انہوں نے اس کی قبر کھودی اور لاش کو باہر پھینک دیا. چنانچہ انہوں نے دوسری قبر کھودی جو بہت زیادہ گہری تھی، لیکن جب صبح ہوئی تو لاش پھر باہر تھی. اس مرتبہ بھی انہوں نے یہی کہا کہ یہ آپ کے ساتھیوں کا کام ہے، چونکہ ان کا دین اس نے چھوڑا اس لیے اس کی قبر کھود کر انہوں نے لاش باہر پھینک دی. تو انہوں نے پھر ایک بار قبر کھودی، اور جتنی گہرائی ان کے بس میں تھی اتنا گہرا کھود کے اسے اندر ڈالا، لیکن صبح ہوئی تو لاش پھر باہر تھی. اب انہیں یقین آیا کہ یہ کسی انسان کا کام نہیں، اور پھر انہوں نے اسے یوں ہی زمین پہ چھوڑ دیا، جیسے کہ کتے بلیاں کھا جاتے ہیں جو بھی کوئی. تو یہ دنیا میں بھی کبھی کبھی اللہ تعالیٰ ایسے منظر دکھا دیتے ہیں کہ جس سے انسان کے یقین میں پھر اضافہ ہو جاتا ہے کہ قبر بھی ایک بہت اہم مرحلہ ہے. پھر ایک اور موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں پر ہوا، آپ نے فرمایا ان دونوں قبروں پر عذاب ہو رہا ہے، اور یہ کسی بڑی بات میں نہیں، ان میں سے ایک تو چغل خوری کرتا تھا اور دوسرا پیشاب سے بچنے کے لیے احتیاط نہیں کرتا تھا. چغل خوری کیا ہوتی ہے؟ کہ ایک جگہ کی خبریں دوسری جگہ پہنچانا اور لوگوں کو لڑانا، مخبریاں کر کے ادھر کی باتیں سن ادھر کی سن، اور پھر آگے دوسروں تک اس کو پہنچا کے کام خراب کرنا. اور دوسرا نجاست کا فکر نہیں کرتا تھا، یعنی پیشاب کی چھینٹے اگر ظاہر جسم پہ پڑے کپڑوں پہ، نہ وضو نہ نماز، کیا حاصل. یہ بھی صحیح بخاری کی روایت تھی، یاد رکھی. اب کئی لوگ کہتے ہیں نا قبر میں کہاں سے عذاب ہوتا ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود بتا رہے ہیں، اور صحیح ترین روایت ہے، شک کی تو گنجائش ہی کوئی نہیں. ایک اور روایت میں آتا ہے، عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ایک بندے کے بارے میں حکم دیا گیا، اور یہ سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے، اسے قبر میں 100 کوڑے لگائے جائیں. وہ تخفیف کا سوال کرتا اور دعا کرتا یہاں تک کہ ایک کوڑا باقی رہ گیا. جب یہ کوڑا اسے لگایا گیا تو اس کی قبر آگ سے بھر گئی. جب اس سزا کا اثر زائل ہوا اور اسے افاقہ ہوا تو اس نے فرشتوں سے پوچھا کہ کس بنا پہ مجھے کوڑے مار رہے. انہوں نے کہا تم نے ایک نماز بغیر وضو کے پڑھی تھی، اور تم ایک مظلوم کے پاس سے گزرے تھے اور اس کی مدد نہیں کی تھی. یعنی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ کوئی شخص کسی مصیبت میں ہوتا ہے، کوئی مشکل میں ہوتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ کوئی اور دیکھ لے، حالانکہ ہم اس وقت اس کی ضرورت پوری کر سکتے ہیں.
عذاب قبر سے کچھ لوگ محفوظ بھی رہیں گے اور ان میں سے نمبر ایک شہید ہیں. شہید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے ہاں شہید کے لیے چھ خصلتیں. نمبر ایک، اس کے خون کا پہلا قطرہ گرتے ہی اسے معاف کر دیا جاتا ہے. نمبر دو، جنت میں اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے. نمبر تین، اسے ایمان کا حلہ پہنایا جاتا ہے. نمبر چار، اسے حور عین سے نکاح کیا جاتا ہے. نمبر پانچ، اسے عذاب قبر سے محفوظ کر دیا جاتا ہے. نمبر چھ، اسے فضا اکبر بڑی گھبراہٹ سے محفوظ کر دیا جاتا ہے اور اس کے سر پر وقار کا تاج رکھا جاتا ہے جس کا ایک یاقوت دنیا و مافیا سے بہتر ہوگا. پھر سورت الملک پڑھنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورت تبارک قبر کے عذاب سے روکنے والی ہے. اگر زبانی یاد کر لیں تو زیادہ ہی اچھا ہے، پڑھتے پڑھتے اگر سو بھی جائیں تو کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. پھر پیٹ کے مرض سے فوت ہونے والا، جو شخص پیٹ کے مرض میں مبتلا ہو اسے قبر کا عذاب نہیں ہوگا، ان شہادت کی موت ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ کے راستے میں سرحدوں کی حفاظت کرتے ہوئے فوت ہو جائے اللہ اس کا اجر جاری رکھتا ہے یہاں تک کہ دوبارہ جی اٹھے اور وہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا. کتنی بڑی جزا ہے. پھر اسی طرح جو مسلمان جمعہ کے دن یا رات میں فوت ہو جائے اللہ اسے قبر کی آزمائش سے بچا لیتا ہے. لیکن ہم میں سے کس کو پتا کہ کب موت آنی. بہرحال انسان دعا تو کر سکتا ہے اچھے خاتمے کی. میں یہ سوچ رہی تھی کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو بار بار اللہ پر ایمان کے بعد سٹریٹ اوے آخرت کی بات کیوں کی ہے، مجھے اس سے یہ ریزن سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہمارے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ اللہ ہے اور پھر وہ آخرت کا وہ ٹھکانا ہے، اور اس کے درمیان میں جتنی بھی اور چیزیں آتی ہیں وہ ایک طرف تو ہمارے لیے ایک ذریعہ ہے کیونکہ ظاہر ہے ہم انہیں سے ہی وہ ٹھکانہ کمائیں، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ بجائے یہ کہ ہمیں وہ اچھے ٹھکانے تک پہنچائیں ہم ان میں ڈسٹریکٹ ہو کے اپنے اصل کو بھول جاتے ہیں. تو بہت زیادہ جو مجھے فیل ہو رہا ہے وہ آج کے لیسن کا یہ ہو رہا ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا ہم باقی سارے حقوق ادا کرتے ہوئے کہیں اپنے جو ہمارے سب سے بڑے جو فرائض ہیں اللہ کے لیے جو ہیں وہ ہی نہ ہم پیچھے کر دیں، اور اگر ہم نے مطلب حقوق العباد کے ہی بعض اوقات اس دھوکے میں ہم آ جاتے ہیں، حالانکہ یہ اللہ کی طرف سے ہی ہم پہ فرض کیے گئے نا. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ حقوق العباد کوئی لوگوں نے نہیں ہم پہ فرض کیے، یہ اللہ نے فرض کیے. اور اگر کوئی بھی شخص یا کوئی بھی چیز ہمارے رستے میں آ رہی ہے تو میرے یہ سوچنا چاہیے. کئی دفعہ میں حالانکہ یہ جملہ پہلے ریپیٹ کر چکی ہوں لیکن مجھے ایسا ابھی لگ رہا ہے اسے میں بھول گئی تھی کہ کیا یہ چیز قبر میں میرے ساتھ آئے گی. ان سے یہ پوچھ لینا چاہیے کہ آپ آئیں گے میرے ساتھ میں قبر میں، اگر نہیں تو لیٹ می پریپیئر فار مائی اون قبر. بٹ دین پھر دوسری ایکسٹریم پہ ہم نکل جاتے ہیں کہ لوگ وظیفے کر رہے ہوتے ہیں، پاس بچہ رو رہا ہے اس کو اٹھاتے نہیں کہ ہمارا تو وظیفہ خراب ہو جائے گا اور ہم نے تو اتنے لاکھ دفعہ یہ والی آیت پڑھنی ہے، وہ ایک چیز آ جاتی ہے. سو وی ہیو ٹو اسٹرائک دا رائٹ بیلنس بٹوین دا ٹو. اسی لیے نا خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بہترین طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. انہوں نے خاندانی زندگی کو بھی نبھایا، اللہ کے راستے میں جنگیں بھی لڑی اور باقی بھی زندگی کے کام کیے. تو ان سب چیزوں میں بیلنس رکھنا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے جتنا زیادہ آپ اپنے آپ کو آرگنائز کر سکیں، جتنی زیادہ آپ مختلف چیزوں کی پلاننگ کر سکیں، یعنی ہر روز ایک باشعور انسان کی طرح آنکھیں کھول کے جی، حالات کے دھارے پہ خود کو بے بس چھوڑ نہ دیں کہ جیسے لوگ آپ سے چاہیں یا جو کچھ ہو رہا ہے بس ٹھیک ہے اب زندگی گزارنی ہے، وقت پورا کرنا ہے، بس یہ وقت کاٹ کے چلے جانا ہے، ہم اتنی اسٹرگل نہیں کر سکتے. اصل میں تو دیکھا ہی جائے گا وہ انسعیہ سوف یرا، کہ کتنی کوشش میں لگے رہتا ہوں. تو ہم سب کو سنجیدگی کی ضرورت ہے، اپنی زندگی اور اس وقت کی قدر کی ضرورت ہے. جب تک ہم لغویات سے نکلیں گے نہیں، والذین هم عن اللغو معرضون، تو اس وقت تک جنت الفردوس میں پہنچنے کے بس خواب ہی خواب ہیں. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ہم میں سے ہر شخص کو سوچنا چاہیے کل کے لیے کیا تیار کر کے رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ دکھایا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ارد گرد ہمارے لیے فلاور بیڈز بنا دی. بالکل. اور انہوں نے اپنے فٹ پرنٹس اس کے اوپر لکھ دیے کہ آپ اس راستے پہ چلو گے تو صحیح راستے پہ پہنچ. بالکل. یعنی ہمیں کیا مشکل ہے کہ ہم ہر روز اپنی روٹین میں شامل کر لیں ایٹ لیسٹ دو حدیثوں کا مطالعہ اپنی آنکھوں سے ضرور کرنا. ٹھیک ہے ابھی تو آپ سارے سن لیتے ہیں، آپ کو جمع کی ہوئی چیزیں مل جاتی ہیں، لیکن خود پڑھنا بھی ضروری. اور ایک چھوٹی سی چیز پڑھ کے اس پہ غور و فکر کر کے اپنے آپ کو ساتھ ساتھ جائزہ لے لیں، کیونکہ ہم بھولنے والی مخلوق ہیں، پھر بھول جاتے ہیں، پھر ریمبرنس ضروری. لیکن جب تک اپنی زندگی کے کچھ آپ اصول ضابطے کچھ طریقے کچھ اپنے ساتھ کمٹمنٹس نہیں کریں گے اور ان کو نبھائیں گے نہیں تو بات نہیں بنے گی. جو آخری صرف حدیث ہم نے سنی تھی اتنا مجھے ایک چیز اسٹرائک آؤٹ کری تھی
کہ بہت ہیومیلیٹنگ قسم کا عذاب ہے، کہ بہت زیادہ امبیرسنگ ہے، کہ جو ایون شاید جو شاید باہر سے دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی امبیرسنگ ہو. تو زیادہ تر جو چیزیں ہم نے کرنی ہوتی ہیں وہ ہم اس دنیا میں اس لیے نہیں کرتے کہ وہ امبیرس، ہم پردہ نہیں کر سکتے کہ پتہ نہیں دوسرے لوگ کیا کہیں گے، ہم نماز کے لیے الگ نہیں ہو سکتے کہ وہ بھی امبیرسنگ، بٹ وی ڈونٹ ریئلائز کہ بعد میں کتنا زیادہ اور کتنا گریٹر ایکسٹینٹ پہ وہ امبیرسنگ یا ہیومیلیٹنگ ہوگا. جزاک اللہ. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.